السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم وأعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله. عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله، اتقوا الله فإن خير الزاد التقوى. بندگان خدا، آپ سب کو اور اپنے نفس کو تقوی الہی کی وصیت کرتا ہوں، تقوی الہی کی جانب دعوت دیتا ہوں اور تقوی الہی کی تاکید کرتا ہوں. تقوی الہی نظام ہدایت کا رکن ہے، محور ہے، وہ اساس ہے، وہ بنیاد. اللہ تعالیٰ نے انسان کو نعمت حیات عطا فرمائی ہے اور لطف دیگر، رحمت دیگر یہ نازل کی ہے کہ اس حیات انسانی کو ہدایت عطا کی ہے، اور ہدایت کے اندر لطف دیگر عطا فرمایا ہے، وہ یہ کہ اس ہدایت کو تقوی کے محور میں استوار کیا ہے. ہدایت الہی نظام ہے، دین ہے، احکامات، دستورات، اصول، قوانین، ضوابط جو انسان کو مقصد حیات و مقصد خلقت تک پہنچاتے ہیں، اور تقوی ان سب کے اوپر ایک الہی طرز کے طور پر قائم ہے و جاری و ساری ہے. تقوی لفظی طور پر بھی حفاظت کے معنی میں ہے، اور قرآنی اصطلاح بھی اسی معنی کی طرف ناظر ہے. تقوی انسانی زندگی کا الہی طرز زندگی، انداز زندگی ہے. خصوصیت اس کی یہ ہے کہ محفوظ زندگی، با تقوی زندگی، یعنی محفوظ زندگی، ایسی زندگی جس کی حفاظت کا اہتمام و انتظام اللہ تعالیٰ کی جانب سے ہے. چونکہ انسان خطر میں ہے، دنیاوی خطرات و اخروی خطرات انسان کی زندگی کی کمینگاہ میں موجود ہیں، ان خطرات سے محفوظ رہنے کے لیے جو طور زندگی، طرز زندگی بتایا گیا ہے، اس کا نام تقوی ہے. لیکن تقوی اس طرح سے جیسے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا، اور جو مقام ہے تقوی کا ہدایت میں اور انسان کی زندگی میں، اس طرح سے تبلیغ نہیں ہوا، تفسیر نہیں ہوا. تقوی کو زیادہ علماء اخلاق نے پیش کیا ہے ایک اخلاقی صفت کے طور پر، اور وہ بھی انفرادی صفت کے طور پر، جبکہ قرآن کریم میں تقوی وسیع تر ہے، ایک اخلاقی صفت سے زیادہ وسعت ہے مفہوم تقوی کے اندر. اور خصوصاً تقوی انسان کی معاشرتی اور اجتماعی حیات کے لیے مقرر ہوا ہے. اخلاقیات میں چونکہ موضوع علم اخلاق انسان کا نفس ہے، اور خلقیات نفس و صفات نفس، اس لیے علماء اخلاق نے فقط صفات نفس کے عنوان سے، ملکات نفس کے طور پر تقوی کو پیش کیا ہے. اور وہی معنی علماء اخلاق کا
رائج ہو گیا ہے، اور جہاں بھی تقویٰ کا ذکر آتا ہے فوراً ہمارا ذہن علماء اخلاق کی تفسیر کی طرف دوڑ کر چلا جاتا ہے، اور وہ معنی درست ہے صرف خلق نفس کے طور پر، اور خلق نفس کے لیے درست معنی ہے، لیکن اگر تقویٰ کو ہم منحصر کر دیں اسی معنی کے اندر جو علماء اخلاق نے ذکر کیا ہے، دوسرے حیات کے شعبے محروم رہ جائیں گے تقویٰ سے، خالی جیسا کہ ہے ابھی. کچھ لوگ ایسے ہیں جو مکمل طور پر ان کی زندگی تقویٰ سے خالی ہے، نعوذ باللہ، انفرادی زندگی، نفس، روح، دل، ذہن، فکر، عمل انفرادی طور پر تقویٰ سے خالی ہیں، اور تقویٰ کے بجائے فسق و فجور و طغیان ہیں، ایک طغیانی زندگی بسر کر رہے ہیں، جسے قرآن کریم نے تغویٰ کہا ہے، طغیان آمیز زندگی و طغیان زدہ زندگی. تقویٰ کی زندگی محفوظ زندگی ہے، اور تغویٰ کی زندگی طاغیانہ زندگی، بغاوت کی زندگی، گستاخی کی زندگی، فساد سے بھری ہوئی زندگی، یہ تقویٰ کی زندگی ہے. وہ ایک واضح اثر نظر آتا ہے اگر ہم بالعموم نگاہ ڈالیں، اپنے معاشرے کے اوپر، اپنے قریب ارد گرد نگاہ ڈالیں، یا دور تک نگاہ ڈالیں، پوری انسانی معاشرے کے اوپر نگاہ ڈالیں، تو ہمیں تقویٰ کم نظر آتا ہے اور تغویٰ زیادہ نظر آتا ہے، طغیان زیادہ نظر آتا ہے. جن لوگوں میں تقویٰ ہے، محدود افراد ایسے جنہوں نے اپنی زندگی کو زینت تقویٰ سے مزین کیا ہے، آراستہ کیا ہے، اور تقویٰ ان کی زندگی کی زینت ہے، وہاں بھی تقویٰ محدود ہے، فقط نفس کے خلق کے طور پر تقویٰ کو اختیار کیا ہے. اور وہی افراد جن کا خلق نفسانی تقویٰ بن گیا ہے، لیکن اجتماعی زندگی میں ان کے بھی تقویٰ نہیں ہے، سماجی زندگی میں تقویٰ نہیں ہے، ان کی معاشرت میں تقویٰ نہیں ہے، ان کی معیشت میں تقویٰ نہیں ہے، ان کے ماحول کے اندر تقویٰ نہیں ہے. نفس کا ایک ملکہ بن گیا ہے تقویٰ، جیسے ایک انسان عادل ہو جائے خود نفسانی طور پر، اس کے اندر عدالت آ گئی ہے، لیکن جس ماحول میں رہتا ہے وہ عادلانہ ماحول نہیں ہے، با عدالت ماحول نہیں ہے. جس گھر میں رہتا ہے وہ گھر با عدالت نہیں ہے، اس کے اندر عدالت نہیں ہے. ایسے ہو رہا ہے، مثلا ایک گھر ایسا ہے جس میں ایک مسلمان رہتا ہے باقی سارے غیر مسلمان ہیں، ایک گھر ایسا ہے جس میں ایک فرض کریں فرد شیعہ ہے، دوسرا پورا گھر شیعہ نہیں ہے. ہو سکتا ہے ایسے ماحول کچھ اور ہو، اور اس ماحول کے اندر ایک آدمی الگ سے کسی راہ پر چل رہا ہو. اسی طرح تقویٰ بھی ہے کہ یہی انسان جس نے ملکہ نفسانی کے طور پر علم اخلاق کی روح سے تقویٰ اختیار کر لیا ہے، لیکن خلق نفس سے آگے بڑھا نہیں ہے تقویٰ، اس کے رویے میں، اس کے روابط میں، اس کے اجتماعی تعلقات میں، اس کے ماحول و محیط میں تقویٰ سرایت نہیں کر سکا، وہ با تقویٰ نہیں ہے. جبکہ قرآن کریم تقویٰ کو اس طرح سے بیان فرما رہا ہے کہ ہر امر کے اندر، ہر معاملے کے اندر، انسان کی اجتماعی سماجی زندگی میں زیادہ، اور انفرادی زندگی میں اس کے بعد تقویٰ ہو تاکہ محفوظ ہو، انسان محفوظ زندگی بسر کرے. اگر اس کا کاروباری کام ہے تو وہ محفوظ کاروبار کرے،
محفوظ کاروبار سے مراد یہ ہوتی ہے کہ یہاں ہم اپنے ماحول میں یہ سمجھتے ہیں کہ اس کا پیسہ محفوظ ہو، اس کا منافع محفوظ ہو، اور کوئی چوری چکاری کا اس کو خطرہ نہ ہو۔ یہ نہیں ہے محفوظ تجارت۔ محفوظ تجارت یہ ہے کہ اس میں حرام نہ ہو، اس میں غصب نہ ہو، اس میں ظلم نہ ہو، اس کے اندر حق غیر نہ ہو، اس کے اندر دھوکہ نہ ہو، اس کے اندر غرر نہ ہو، اس کے اندر غبن نہ ہو۔ یہ سب تجارت کے خطرات ہیں، تاجر ان خطرات کے اوپر رہتا ہے۔ اب ان خطرات سے کیسے بچے، کیسے محفوظ ہو؟ تقویٰ کے ذریعے۔ اگر تقویٰ نہ ہو، یہ ساری چیزیں اس کی زندگی میں آ جائیں گی، اس کے مال کے ہمراہ، منافع کے ہمراہ اس کی زندگی میں، اس کے گھر میں آ جائیں گی، لقمہ حرام۔ اب ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ نفسانی طور پر تقویٰ اس کے اندر ایک خلق نفسانی آ گیا ہے، لیکن اس کی تجارت با تقویٰ نہیں ہے، اس کا لین دین با تقویٰ نہیں ہے، اس کے رویے با تقویٰ نہیں ہیں، اس کے تعلقات با تقویٰ نہیں ہیں۔ انشاءاللہ پاس آگے جائے گی، بڑھے گی، اللہ تعالیٰ نے اگر توفیق دی، ان سارے امور میں و سارے شعبہ حیات میں تقویٰ پیش کیا جائے گا کہ کیا تصویر ہے، کیا تصور بنتا ہے تقویٰ کا۔ مثلا با تقویٰ تجارت کیا ہے، با تقویٰ سیاست کیا ہے، با تقویٰ تعلیم کیا ہے، با تقویٰ روابط کیا ہیں، با تقویٰ دوستیاں کیا ہیں، با تقویٰ دشمنیاں کیا ہیں، با تقویٰ معیشت کیا ہے، با تقویٰ معاشرت کیا ہے، با تقویٰ گھرانہ کیسے ہوتا ہے، با تقویٰ حکومت کیسے ہوتی ہے، با تقویٰ مسئولیت کیسے ہوتی ہے، با تقویٰ حاکمیت کیسے ہوتی ہے۔ یہ سب وہ میدان ہیں انسان کی زندگی کے جن کے اندر تقویٰ قائم ہونا ہے۔ اور ان سارے حیات کے شعبوں میں جب انسان با تقویٰ ہو جائے، اپنی زندگی کو مکمل با تقویٰ بنا لے، محفوظ بنا لے، قرآن کریم اس کو متقی کہتا ہے، جس کی جمع متقین ہے۔ اور محفوظ لوگ، محفوظ طرز زندگی اپنائے ہوئے لوگ، چونکہ محفوظ زندگی بسر کی ہے، ان کی عاقبت قرآن نے بہت اعلیٰ ذکر کی ہے۔ جو غیر محفوظ زندگی گزارتا ہے، وہ عاقبت اس کی ایسی ہے جیسے زندگی گزار رہا ہے۔ غیر محفوظ زندگی کا نتیجہ غیر محفوظ عاقبت ہے۔ عاقبت یعنی انجام، زندگی کا انجام، نتیجہ، جو کچھ حاصل ہوگا اس زندگی سے، وہ عذاب کی صورت میں، جہنم کی صورت میں ہے اگر با تقویٰ نہ ہو۔ اگر پوری زندگی کے اندر انسان نے تقویٰ اختیار کر لیا ہے، قرآن کریم اس کے انجام سے پردہ اٹھاتا ہے کہ عاقبت و انجام و نتیجہ و محصول اس زندگی کا کیا نکلے گا۔ پھر انسان اس زندگی کے بعد جب مرحلہ دیگر حیات کا شروع ہوگا، جسے حیات اخروی کہا گیا ہے، آخرت جس کو کہا گیا ہے، ایک دیگر زندگی، ایک بالاتر زندگی جو اس زندگی کا نتیجہ ہے، اس زندگی کا محصول ہے، یہ زندگی کھیت ہے، اور وہ زندگی اس کھیت سے حاصل محصول کا نام ہے اخروی زندگی۔ جیسے یہاں زندگی بسر کرے گا، ویسا ہی محصول اسے وہاں نصیب ہوگا، چونکہ وہ محصول اس نے یہاں سے خود تیار کر کے ساتھ لے جانا ہے، وہاں اس کو معاوضے میں نہیں ملے گا، خود پیداوار ہے، اپنی پیداوار ہے۔ جس طرح کسان کھیت میں گندم کاشت کرتا ہے، پھر اس گندم کو حفاظت کرتا ہے، وہ گندم جب فصل تیار ہو جاتی ہے، پک جاتی ہے، اس کو کاٹتا ہے، کاٹ کے پھر محصول اٹھا کر اپنے گھر لے کر آتا ہے، تو یہ اسے معاوضہ نہیں ملا، خود اپنی زحمت، اپنی کوشش، اپنی کشت گھر میں لے کر آ رہا ہے۔ یعنی عاقبت ہے اس کام کی جو کل تک کھیت میں کرتا رہا، آج اس کے گھر کے اندر اس کا محصول موجود ہے۔ یہی تصویر انسان کی ہے اس دنیا میں، کھیت ہے،
یہ کھیتی میں ہے انسان اس وقت، محنت کر رہا ہے، زحمت کر رہا ہے، اور آخرت میں اسی کھیتی کا محصول اس کے ہاں ہوگا جسے حیات اخروی کہیں گے۔ الدنیا مزرعۃ الآخرہ، دنیا کھیتی ہے آخرت کے لیے۔ باتقوی لوگوں کی کھیتی میں کیا محصول کیا بنے گا، انہیں نصیب کیا ہوگا؟ خب، اس بارے میں قرآن کریم نے ایک تو آخرت کی بات ہے جو مستقل ہے قرآن کریم میں، کہ حیات اخروی کیا ہے۔ ابھی ہم حیات اخروی میں نہیں بحث کر رہے، بلکہ تقوی کا انجام، تقوی کی عاقبت، تقوی کا محصول، باتقوی زندگی کا نتیجہ دیکھنا چاہ رہے ہیں۔ قرآن کریم نے تقوی کا نتیجہ اخروی ذکر کیا ہے کہ کس شکل میں ہوگا۔ اس کے لیے جو تمہید پہلے سے عرض کی ہوئی ہے آپ کی خدمت میں و دیگر مواقع پر مومنین کی خدمت میں، دنیا و آخرت کی تفسیر، کہ ہمیں دنیا بھی سمجھ میں آ جائے کیا ہے اور آخرت بھی سمجھ میں آ جائے کیا ہے۔ اگر ہم دنیا کو نہ سمجھیں تو چہ بسا دنیا کے مفاسد میں مبتلا ہو سکتے ہیں، گر سکتے ہیں، آلودہ ہو سکتے ہیں اگر دنیا سے بے خبر رہیں۔ اگر اسی طرح دنیا سے لا تعلق رہیں تو دنیا سے جو کچھ ہمیں حاصل کرنا ہے وہ بھی حاصل نہیں ہوگا۔ دنیا اپنی بنا نہیں سکتے، سنوار نہیں سکتے، اسے آباد کر کے اس سے محصول حاصل نہیں کر سکتے۔ دنیا کو قرآن نے ذکر کیا ہے کہ دنیا دو معنی میں ہے، ایک یہ زندگی موت سے پہلے کی زندگی کو دنیا کہا گیا ہے، اور ایک دنیا جس کی مذمت کی گئی ہے۔ یہ دو الگ الگ تصور ہیں دنیا کے۔ دنیا عام طور پر کہا جاتا ہے حیات دنیاوی در مقابل حیات اخروی، یعنی یہ مرحلہ زندگی کا موت سے پہلے، جنم کے بعد، پیدائش کے بعد اور موت سے پہلے جو حیات ہے اسے حیات دنیا کہا گیا ہے۔ یہ ایک دنیا کا معنی ہے، یعنی یہ زندگی جو ابھی ہم بسر کر رہے ہیں۔ اس دنیا کے مقابلے میں ہے اخروی زندگی۔ ایک دنیا ایسی ہے جس کے مقابلے میں دین ہے، دین و دنیا، یا ایک دنیا ایسی ہے جس کی مذمت کی گئی ہے کہ اس دنیا سے بچو، اس دنیا کے شر سے بچو۔ وہاں دنیا کی تفسیر خود قرآن نے کر دی ہے، دنیا سے مراد ہے لہو اور لعب۔ لہو اور لعب کو قرآن دنیا کہتا ہے، قابل مذمت دنیا، جس سے بچنا ہے، جس سے اجتناب کرنا ہے، جس میں غرق نہیں ہونا۔ لہو سرگرمیاں جو انسان کو مقصد سے دور کر دیں، ان تمام سرگرمیوں کا نام لہو ہے۔ سنجیدگی سے کریں، ہنسی مذاق کے طور پر کریں، سیریس ہو کر کریں، مزاحیہ طور پر کریں، آپ کسی بھی عنوان سے کوئی ایسا کام کرتے ہیں جس سے مقصد بھول جاتا ہے اور مقصد سے دور ہو جاتے ہیں، اسے قرآن لہو کہتا ہے۔ مشغلے، مصروفیات، جیسے بعض لوگ کہتے ہیں وہ مصروفیت ہے، ٹائم ہی نہیں ملتا، وقت ہی نہیں ملتا، اب یہ سب لہو ہے۔ انسان کو وقت ہی نہیں ملتا اپنے لیے، وقت ہی نہیں ملتا اپنے مقصد کے لیے، وقت ہی نہیں ملتا، اتنا مصروف ہے۔ اب یا کاروبار میں مصروف ہے یا لین دین میں مصروف ہے۔ جس طرح قرآن کریم میں بھی ہے کہ کچھ ایسی شخصیات و ہستیاں ہیں باتقوا لوگ، لا تلہیہم تجارتن، انہیں تجارت مشغول نہیں کرتی، مقصد سے دور نہیں کرتی۔ تاجر ہیں لیکن ایسے تاجر نہیں ہیں کہ الہا یہ تجارت میں ہیں، یعنی تجارت نے ان کو دنیا و مافیہا سے دور کر دیا ہے، ایسے تاجر نہیں ہیں، مقصد زندگی سے دور کر دیا۔ تجارت وسائل زندگی فراہم کرنے کے لیے ہے، نہ مقصد زندگی بھولنے کے لیے۔ لا تلہیہم تجارتن، نہ لین دین، نہ بیع، نہ دیگر مصروفیات، نہ تعلیم، الہا نہیں کرتے یہ لوگ۔ یا کچھ لوگ ایسے ہیں کہ الہاکم التکاثر، کچھ ایسے لوگ ہیں جن کو تکاثر نے مشغول کر دیا ہے، الہا کر دیا ہے تکاثر نے۔ تکاثر
زیادہ بٹورنا، زیادہ جمع کرنا، زیادہ کمانا، زیادہ اکٹھا کرنا، ہر چیز میں زیادہ ہو، پراپرٹی ہو زیادہ ہو، اگر مرلوں میں ہو تو کنالوں میں بدلو، کنالوں میں ہے تو ایکڑوں میں بدلو، ایکڑوں میں ہے تو مربوں میں بدلو، اگر ایک چیز ہے تو اس کو دو بناؤ، دو ہے تو اس کو چار بناؤ، چار ہے تو اس کو دس بناؤ، کثرت، کثرت بنانا، تقاصر، شوق کثرت، شہوت کثرت، کچھ لوگوں کے اندر یہ شہوت ہوتی ہے کہ ہر چیز ہماری کثرت کے ساتھ ہو، ہماری پارٹی کثرت ہو، اکثریت ہو اس کے اندر، ہمارے حامی اکثریت ہو، ہماری مجلس میں کثرت ہو، ہمارے جیب میں کثرت ہو، ہمارے دسترخوان پہ کثرت ہو. قرآن فرماتے ہیں الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، تکاثر کی شہوت نے تمہیں اتنا مست کر دیا ہے کہ قبروں تک جا پہنچے ہو تم، الہا کر دیا، الہاکم التکاثر، مصروف ہو، اتنے مشغول ہو کہ مقصود بھول گئے ہو، کس لیے آئے تھے دنیا میں. اور ایک ہے لعب، یہ لہو ہے، دوسرا ہے لعب، لعب بے مقصد کام، لہو مقصد سے دور کرنے والے کام، اور لعب وہ کام جن میں کوئی مقصود نہ ہو، خود ان کو لعب کہتے ہیں. اور ہر لعب لہوی، لہو بھی ہے، لعب بے مقصد کام ہے. مثلا میں یہاں آپ کے سامنے آؤں، ایک مثال، چونکہ ہم عموماً لہو و لعب کو کہتے ہیں کھیل کود، جو کھیل کود نہیں کر رہا وہ اپنے آپ کو سمجھتا ہے میں نہ لہو کر رہا ہوں نہ لعب کر رہا ہوں، لہو و لعب کھیل کود والے ہیں، میں تو مطالعہ کر رہا ہوں، میں تو ریسرچ کر رہا ہوں، میں تو مجلس پڑھ رہا ہوں، میں تو مجلس سن رہا ہوں، میں تو کوئی اور کام کر رہا ہوں، اچھا کام کر رہا ہوں بظاہر. میں ایک مثال دیتا ہوں آپ کی خدمت میں لہو کی اور لعب کی، جو قرآن جس سے ممانعت کر رہا ہے کہ یہ نہ کرو. مثلا روز جمعہ ہے، وہ روز جمعہ روز جم ہے، روز جمعیت ہے، روز اجتماع ہے، روز جماعت مسلمین ہے، مومنین ہیں، انہوں نے اکٹھا ہونا ہے، کس کے لیے؟ مقصود رکھا گیا ہے جمعہ کے اجتماع کے لیے. وہ مقصد روایات میں ذکر ہوا ہے، ہم نے بھی آغاز میں جب یہ سلسلہ نورانی جمعہ اس مدرسہ مبارکہ میں وہ مسجد میں شروع ہوا، آغاز میں جمعے کا فلسفہ و حکمت بیان کی تھی کہ روایات میں ہے کہ روز جمعہ اللہ تعالیٰ نے امیر مسلمین کے لیے، امام مسلمین کے لیے مقرر کیا ہے کہ مسلمین جمع ہوں، اکٹھے ہوں، اور امیر مسلمین آئے، امت کو آ کر خطاب کرے، رہنمائی کرے، ہدایت دے، ان کے متعلقہ امور کے متعلق ان کو رہنمائی کرے، آگاہی دے، بہت سارے دینی مسائل کے بارے میں ان کو آگاہی دے، عملی مسائل کے بارے میں ان کو آگاہی دے، ان سے متعلق جتنی امور ہیں ان سب کے متعلق ان کو آگاہی دے و رہنمائی دے امیر مسلمین. اگر جمعہ کے دن اکٹھے ہوں اور اکٹھے ہو کر ایسی گفتگو کی جائے جس کا کوئی مقصود نہ ہو، بے مقصد گفتگو کی جائے، گفتگو ہے جیسے تفریحی گفتگو، انٹرٹینمنٹ کی گفتگو، عوام پسند گفتگو، یہی لعب ہے، چونکہ مقصد نہیں ہے، اتنی لمبی چوڑی بات چیت کی، گفتگو کی، لیکن مقصد نہیں ہے اس کے پیچھے، اسی کو لعب کہتے ہیں. فرق یہ ہے کہ مسجد میں ہو رہی ہے، ممبر پہ ہو رہی ہے، بے مقصد کام کرنا لعب ہے، مقدس ہو یا غیر مقدس ہو. لعب کے لیے گراؤنڈ میں جانا اور بوٹ پہننا، جوگر پہننا، بلے لے کے جانا، وکٹیں لگانا ضروری نہیں ہے. لعب ایک کتاب لے کر بے مقصد مطالعہ، یہ بھی لعب ہے، بے مقصد کتاب لکھنا بھی لعب ہے، بے مقصد گفتگو بھی لعب ہے، مسجد میں بیٹھ کے کریں یا کالج میں بیٹھ کے کریں یا یونیورسٹی میں بیٹھ کے کریں. بے مقصد تعلیم حاصل کرنا لعب ہے، بے مقصد تعلیم دینا لعب ہے، زندگی ایسے بے مقصد بسر کر دینا، گفتگو کرنا موبائل کے اوپر، سب سے زیادہ لعب کا ذریعہ اس وقت موبائل ہے، موبائل فون ہے، بے مقصد میسج کرتے بھی ہیں، بے مقصد میسج وصول بھی کرتے ہیں، بے مقصد ہر چیز، یہ سب لعب کے زمرے میں آتا ہے، بے شک کھیل کود نہیں ہے لیکن لعب ہے، چونکہ
مقصد زندگی ان کاموں کے پیچھے کار فرما نہیں ہے. لہو وہ سرگرمیاں جو مقصد سے دور کر دیں. یہ دنیا کی تشریح ہے جو قرآن نے کی ہے, انما الحیات الدنیا لعب و لہو, حیات دنیاوی لعب ہے و لہو ہے. اسی طرح آخرت کی بھی تفسیر کی ضرورت ہے کہ آخرت کس کو کہتے ہیں. ہمارے ذہن میں یہ تصویر ہے کہ آخرت مر جانے کے بعد وہاں معاوضہ ملے گا ہمیں اعمال کا, جیسے یہاں ہم آفس جاتے ہیں ملازمت کرتے ہیں مہینے کے آخر میں تنخواہ مل جاتی ہے, ہم کام کسی اور نوعیت کا کرتے ہیں, ہم فائلوں میں کام کرتے ہیں آخر میں نوٹ ملتے ہیں, ہمارے کام میں اور نوٹوں میں کوئی مماثلت نہیں ہے, یہ معاوضہ ہے. لیکن آخرت میں انسان کی زندگی ہے, خود زندگی اخروی مرحلے میں داخل ہوتی ہے. اس کو پچھلی زندگی سے اگر ملا کے سمجھیں تو آسانی سے سمجھ میں آتی ہے, اس زندگی سے پہلے بھی ہماری زندگی تھی, اس زندگی سے پہلے ہم شکم مادر میں تھے, شکم مادر سے پہلے ہم صلب پدر میں تھے, صلب پدر سے پہلے ہم عالم نباتات میں تھے, وہاں سے پہلے ہم خاک تھے مٹی تھے. یہ ہماری گزشتہ زندگی ہے. وہ گزشتہ زندگی بڑھتے بڑھتے ترقی کرتے کرتے اس حالت تک آ گئی ہے آج. یہاں اس نے رکنا نہیں ہے, آگے جانا ہے اور بالاتر اور بہتر درجات میں اس نے منتقل ہونا ہے. اور سب سے عالی برتر زندگی اس کا نام ہے اخروی زندگی, جو اس دنیا سے قابل قیاس نہیں ہے. مثلا قرآن کا فرمان ہے کہ تم مٹی تھے, تراب تھے, تین تھے, اس سے تمہیں بنایا گیا ہے, مختلف مراحل طے کر کے آئے. ہم نزدیک تر مرحلہ ملاحظہ کریں, جب ماں کے پیٹ میں تھے اب ہم ہی ماں کے پیٹ میں تھے, خود انسان ماں کے پیٹ میں تھا, لیکن وہ ماحول, وہ زندگی, وہ مرتبہ زندگی بالکل مختلف تھا اس زندگی سے. کھانا پینا اس کا بالکل جدا تھا, ماحول اس کا بالکل جدا تھا, اور یہ زندگی اس سے وسیع زندگی ہے. وہ ماحول بڑا تنگ تھا, یہ بہت وسیع ماحول ہے. وہ ظلمانی تھا, یہ نورانی, اس کے اندر نور ہے, اس کے اندر روشنی ہے, اس کے اندر رشد ہے, اس کے اندر نمو ہے, اس کے اندر اور بہت کچھ ہے. خوب آپ یہ سمجھیں کہ یہی فرق ہے جو ماں کے پیٹ کی زندگی اور اس زندگی میں ہے جو ابھی ہم بڑے ہو کر بسر کر رہے ہیں, یہی فرق ہے اور اس سے بالا تر اس زندگی میں اور اخروی زندگی میں. اخروی زندگی بالکل نوعیت میں مختلف ہے, اس زندگی کا محصول ہے, اس زندگی کا نتیجہ ہے. قرآن کریم نے اس زندگی کی تصویر پیش کی ہے جو پہلے بیان کیا ہے, مطلب کہ اخروی زندگی بالکل مختلف ہے, لیکن زبان ہماری دنیاوی استعمال ہوئی ہے, اور دنیاوی زبان نے بعضوں کو اس دھوکے میں ڈال دیا ہے کہ جیسی زبان ہے تو مطالب, معانی و حقائق بھی ویسے ہی ہوں گے جیسے یہاں ہیں. صرف فرق یہ ہوگا کہ وہاں ذرا زیادہ چیزیں ہوں گی, دنیا ہی کو آخرت مانتے ہیں تھوڑی سی اصلاح کے ساتھ, تھوڑا اس کو. جیسے کسی شخص نے مولانا سے پوچھا کہ وہاں تو سب کو, مومنین کو حوریں ملیں گی تو یہ اپنی ازواج کدھر جائیں گی ہماری, تو انہیں کہا گیا کہ انہی کو ٹھیک ٹھاک کر کے, جھریاں ان کی دور کر کے, انہی کو حور بنا کے آپ کو دے دیا جائے گا. تو وہ جیسے ہوتا ہے رد عمل عوامی, وہ سن کر اس نے کہا کہ مارے گئے تھے, یعنی یہی ہوں گی وہاں پر بھی, اور وہاں انہی کے ساتھ پھر زندگی بسر کرنی ہے, پھر تو مارے گئے ہم. یہاں کے اعمال آپ کو وہاں ملیں گے, یہیں کی حقیقتیں وہاں, لیکن اخروی حقیقت بن کر. اس نقطے کو ذہن میں رکھیں, ابھی تشریح نہیں ہوا, واضح نہیں ہوا, لیکن اس پر حساسیت رکھیں کہ آپ نے اپنی اس عمر میں آخرت کو سمجھنا ضرور ہے, حقیقت آخرت کو, اور سمجھ کر آخرت میں جائیں. ہم ابھی تفسیر نہیں ہوئی آخرت کی, وضاحت نہیں ہے اپنے ذہن میں, جو آخرت کا مفہوم ہے وہ درست نہیں ہے, اور جو درست مفہوم ہے اسے ہمیں سمجھنا ہے. اس کے لیے آپ نے وقت نکالنا ہے, مطالعہ کرنا ہے, کوشش کرنی ہے آپ نے, تاکہ آپ کو
مطلب معلوم ہو جائے کہ آخرت ہے کیا چیز، اور اس کے لیے تیار ہونا ہے ہم نے، آخرت اپنی یہاں بنانی ہے. الفاظ دنیاوی ہیں چونکہ یہاں بات سمجھانی ہے ہمیں، حقیقت اخروی ہے، معانی اخروی ہیں، معانی دنیاوی نہیں ہیں. دنیاوی زبان ہماری زبان باعث نہ بنے کہ ہم یہ سمجھیں کہ وہ مطالب و معانی و حقائق بھی یہی ہیں جو یہاں پر ہیں. قرآن کریم کی متعدد آیات ہیں جن کے اندر متقین کی زندگی، اخروی زندگی ذکر کی گئی ہے کہ کیسی ہوگی متقین کی اخروی زندگی، جو نتیجہ تقویٰ کا نتیجہ کیسے ہوگا، متقین کس قسم کی حیات سے بہرہ مند ہوں گے. سورہ مبارکہ زاریات میں پہلے بھی چند آیات اس بارے میں گزری ہیں، لیکن چند آیات آخر میں قرآن کریم کی آخری سور میں ہیں. اجملہ سورہ زاریات آیہ 15 میں ہے، ان المتقین فی جنات و عیون. متقین کو جنات، جنت نہیں جنات، ایک سے زیادہ جنتیں متقین کے لیے ہوں گی، بہشتیں، جنتیں، نہ ایک جنت، جنات ہوں گی ان کے لیے. اخروی مقام کا یا اخروی پاداش کا ایک نام جنت ہے، جس کا دنیا میں کوئی مثال نہیں ہے، دنیا کی کسی چیز سے اس کی تشبیہ نہیں دے سکتے، مشابہت نہیں ہے. وہ عیون چشمے ہوں گے وہاں پر، جنات ہیں متعدد ایک مومن کے لیے، اور عیون ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں جیسے ایک مومن کے مختلف پلاٹ ہیں مثلا تو یہ جنات ہوں گے، یا بہت کئی باغات ہیں اس کے لیے یہ جنات ہیں، نہ. یہ جنات انسان کے تقوی کا تجسم ہے، انسان کے عمل کا تجسم ہے. جنات مراتب ہیں، اخروی مرتبے انسان کی زندگی کے، حیات کے، جو وہاں اس کو عطا ہوں گے. وہ عیون اور چشمے ہیں. عیون یہاں پر ہم چشمے، جو ہی چشمے کی بات آتی ہے تو فوراً ہم آبشار یا زمین سے پانی کا چشمہ جو پھوٹتا ہے وہ مراد لیتے ہیں. زمین نہیں ہوگی، چونکہ بہشت جنت زمین کی بساط لپیٹ لینے کے بعد ہے، زمین پر نہیں ہے جنت. زمین و آسمان تو ختم کر دیے جائیں گے. یوم نطوی السماء کطی السجل للکتب، بساط زمین و آسمان لپیٹ لی جائے گی. جب زمین نہیں ہوگی لیکن چشمے ہوں گے وہاں پر، پانی، یہ پانی آبشار جو زمین سے چشمے نکلتے ہیں، یہ تو زمین کا حصہ ہیں، معدنیات زمین کا حصہ ہے. جب زمین ہی نہیں ہوگی معدنیات بھی نہیں ہوں گی، جب یہ زمین نہیں ہوگی اس کے چشمے بھی نہیں ہوں گے، پھر کون سے چشمے مراد ہیں؟ وہاں جو مقام بہشت، بہشت کے چشمے، جنہیں معصومین علیہ السلام نے تطبیق کیا ہے ان چشموں کو. یہ چشمے کیا چیزیں ہوں گی؟ وہی آپ کے بہت سارے اعمال کا تجسم ہے. مثلا ایک ولایت کا تجسم چشمے کی شکل میں ہوگا، چشمہ ولایت. آخرت میں انسان چشمہ ولایت سے سیراب ہوگا، علم کے چشمے، حکمت کے چشمے، معرفت کے چشمے، محبت و حب کے چشمے، ولا کے چشمے. یہ اخروی چشمے ہیں جو انسان کو ان جنات کے اندر نصیب ہوں گے. روایات کے اندر معصومین علیہ السلام نے ان چشموں کے اوپر ان آیات کو یا ان حقائق کو تطبیق کیا ہے. سورہ طور میں آیہ 17 میں ہے، ان المتقین فی جنات و نعیم. متقین کے لیے اخروی زندگی ایک اور پہلو اس کا یہ ہے کہ جنات بھی ہیں و نعیم. نعیم نعمتیں، فراوان نعمتیں ہیں اس جنت میں. اور یہ تصویر ذہن میں رکھ لیں کہ زمین پر نہیں ہے یہ سلسلہ، تاکہ ساری چیزیں زمینی نہ پھر بناتے جائیں آپ. مثلا اگر کہا جائے وہاں نہریں ہوں گی تو آپ نہ سمجھیں کہ جیسی نہریں یہاں گجراں والا میں بہتی ہیں اس طرح کی نہریں ہوں گی، یہ زمین کی نہریں ہیں.
وہاں زمین نہیں ہوگی. جیسے ہم فرشتوں کا سجدہ ذاکرین پڑھتے ہیں اور یا قوال باز پڑھتے ہیں ذاکرین ملائکہ کا سجدہ آدم کو, تو وہ صفیں اسی طرح باندھتے ہیں جس طرح یہاں پاکستان میں شاہی مسجد میں نماز ہو رہی ہے, گویا کہ آگے امام ہوتا ہے, پیچھے پہلی صف ہوتی ہے, پھر ان کے قدموں میں اس کا سار, اس کے قدموں میں فلاں کا سار, اور جبریل کے قدموں میں اسرائیل کا سار, اسرائیل کے قدموں میں اسرافیل کا سار, اور یہ سجدہ ہو رہا ہے آدم کو. آخر بندہ خدا, اول تو فرشتے کا سر نہیں ہوتا, پیشانی نہیں ہوتی, گھٹنا نہیں ہوتا, زانو نہیں ہوتا, فرشتہ ہے, انسان نہیں ہے, فرشتہ ہے, حقیقت ہے لیکن اس کا جسم نہیں ہے. اور ثانیاً یہ کہ یہ سجدہ جو فرشتوں نے کیا یہ زمین پہ نہیں کیا, نیچے زمین نہیں تھی کہ ایک فرش پر کھڑے ہو کر صفیں باندھ کر انہوں نے سجدہ کیا ہے. خود سے کیوں تعریف کرتے ہیں قرآن کے اندر, کیوں بگاڑتے ہیں مفہوم قرآن کو؟ سجدہ کا مطلب یہ ہے کہ ملائکہ نے, اللہ نے خلیفہ کا اعلان کیا, یہ نہیں کہا امام جماعت کا اعلان کر رہا ہوں کہ ابھی نماز کا وقت ہو گیا ہے, ملائکہ تیار ہو جاؤ, یہ آدم امام جماعت ہے, اور جو ہی اذان ہوگی فوراً آپ نے پیچھے سجدہ نماز کرنا ہے. سجدہ نماز نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں خلیفہ اپنا, نائب اپنا بنا رہا ہوں. خب نائب کو کیا کرنا ہے تم نے؟ نہ کہ اس کے سامنے پیشانی زمین پہ رکھ دو. جب نائب خدا آئے اس کو عبادی سجدے شروع کر دو. عبادی سجدہ فقط اللہ کو کرنا ہے. خلیفہ کو کیا کرنا ہے؟ اطاعت, تسلیم, بیعت, مان لو کہ یہ ہمارا رہبر ہے, یہ ہمارا پیشوا ہے, یہ اللہ کا خلیفہ ہے, یہ ہمارا امیر ہے, ہم مطیع ہیں, ہم فرمان بردار ہیں. سجدہ تسلیم ہونے کو کہتے ہیں. آپ نے تسلیم ہونا ہے. شیطان نے کہا میں تو تسلیم نہیں ہوتا اس کے سامنے, میں تو اسے اپنا بڑا نہیں مانتا, میں تو اس کے سامنے تسلیم نہیں ہوتا, کیونکہ انا خیر من ہوں, میں اس سے بہتر ہوں. اب جو اپنے آپ کو بہتر سمجھتا ہے وہ تسلیم نہیں کرتا. خلیفہ خدا کو سجدہ ہے, تسلیم ہونا. اسی طرح نہریں, جنت, عیون, چشمے, یہ اخروی حقائق ہیں سارے. اور اخروی حقائق کو سمجھنے کے لیے ہمیں تھوڑا سا اپنی معرفت بڑھانی ہے, وقت نکالنا ہے اور قرآنی حقائق کو سمجھنا ہے, چونکہ قرآن کریم نے کافی حد تک آخرت کی وضاحت فرمائی ہے. فاکہین بما آتاہم ربہم, وہاں پر پھل ہوں گے ان کے پاس, لیکن یہ پھل جنتیوں کے اپنے ارادے سے انہیں نصیب ہوں گے. یہ پھل شجرہ طوبہ پر ہوں گے, ایک درخت بہشت میں ہوگا, لکڑی کا نہیں ہوگا. یہ ذہن میں رکھنا ہے. یہ جس طرح یہاں توت ہوتا ہے یا خوبانی ہے یا آم ہے, اس قبیل کا درخت نہیں ہے, شجرہ طوبہ ہے, طیب, کھاد سے نہیں اگا ہوا, مٹی سے نہیں اگا ہوا. وہ شجرہ طوبہ اللہ کے ارادے سے قائم ہوگا اور اس کا پھل انسان کے ارادے سے انسان کو نصیب ہوگا. اصل شجرہ اللہ کے ارادے سے وجود میں آئے گا لیکن انسان کو عطا کرے گا انسان کے ارادے سے, بہشتی کے ارادے سے. بہشتی کیا چاہتا ہے؟ وہ شجرہ طوبہ, وہی اس کو عطا کر دے گا جو یہ ارادہ کرے گا, جس نعمت کا. ظاہر ہے وہاں پر یہ سسٹم کھانے پینے کا یہ نہیں ہوگا, یہ غلے نہیں ہوں گے جو یہاں پر ہے بسات. چونکہ غلہ ہوگا تو جیسے بعض کا ہے, بعض آگے تک چلے جاتے ہیں بات کو لے کر, کہ جب غلہ ہوگا تو ظاہر ہے غلے کو کھائیں گے, غلہ ہضم ہوگا, غلہ ہضم کرنے سے جو دنیا میں ہوتا ہے وہی کام پھر آگے بھی ہوگا. اس غلے کو تخلیہ بھی پھر کرنا ہوگا کہیں پر غلے کے لیے. ویسے بیت الخلاء بھی پھر بہشت میں بنانا پڑے گا, اور بیت الخلاء ایسی نجاست کی جگہ, وہاں بہشت میں نہیں, شہوتیں وہاں نہیں ہیں. وہاں جو خوراک کھاؤ گے وہ آپ نے پیٹ سے ہضم نہیں کرنی, وہاں جو خوراک کھاؤ گے وہ قلب کی خوراک ہے, روح کی خوراک ہے, اس کا فضولات و فضلہ نہیں بننا. چونکہ طیبہ ہے, شجرہ طیبہ پر جو چیز لگے اسے فضلہ نہیں بنتا, طیب ہے, طیب چیز ہے, پاک چیز ہے ساری. لہذا وہاں یہ سارے امور نہیں ہوں گے, اس لیے لوٹا ساتھ لے کے وہاں جانے کی ضرورت نہیں ہے, وہاں لوٹے کی ضرورت
نہیں پڑھی گئی. سورہ قمر میں ہے آیت 54 میں ان المتقین فی جنات و نہر, متقین جنات میں ہوں گے اور نہر نہریں ہوں گی وہاں پر, ان سے فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر. یہ مقعد صدق صداقت ان کا مقام ہوگا, ان کا مقام و منزلت منزلت صدق و صداقت ہوگی. ان کے گھر کا نام کیا ہوگا؟ دار الصدق, صادقین, صدیقین. صدیقین کا صدق وہاں پر یہ مقام انہیں عطا کرے گا. یہ سب متقین کا ٹھکانہ, ان المتقین, متقی یہاں پر ہوں گے. ان دا ملیکن مقتدر, مقتدر کے ایک ملک یا ملک ہے یا اللہ کی ذات کی صفت ہے کہ یہ صاحب قدرت مالک کے پاس ہوں گے. ان المتقین عند ربہم, ان للمتقین عند ربہم جنات النعیم. سورہ قلم میں ہے کہ خداوند تبارک و تعالیٰ نے متقین کے لیے جنات النعیم مقرر کی ہیں. جنات ہیں بہشت اور نعمتوں سے مالا مال. چونکہ انسان طیب ہے پاکیزہ, اور بہشت پاکیزہ مقام اس کا, اور سب اللہ تعالیٰ کے ارادہ سے انسان کو نصیب ہوں گے. جب انسان ارادہ کرے گا اس کو, ہر وہ چیز جو ارادہ کرے گا وہ نصیب ہوگی. یہاں پر یہ حیات یہیں تک ہے, جیسے ماں کے پیٹ میں جو حیات تھی وہ ماں کے پیٹ تک تھی, وہاں سے ختم ہوگی. ناف کاٹ دی گئی, جب ناف کاٹ دی گئی تو اب یہاں آرزو نہ کرو گے وہی کھانا دوبارہ ملے. جو ماں کے پیٹ میں ملتا تھا مشروب, وہی دنیا میں یہاں آ کر ملے, وہ نہیں ملے گا ابھی, وہ ناف کاٹ دی گئی. موت ناف کاٹنے کا نام ہے, انتقال, ایک عالم سے دوسرے عالم میں جانا اور پہلے عالم کی ناف کاٹ دینے کا نام ہے. اب جب ہم اس دنیا سے جائیں گے, حضرت عزرائیل ملک الموت یہی کام کرتے ہیں, ناف کاٹ دیتے ہیں اس دنیا سے, ہماری تعلق کاٹ دیتے ہیں. جب ناف کٹ جاتی ہے سپلائی بند ہو جاتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اب آگے اگلا عالم شروع ہو گیا ہے, نئی ناف قائم کرنی ہے, نیا رابطہ قائم کرنا ہے, نئی خوراک, نئی نعمتیں انسان کے نصیب میں وہاں پر ہونی ہیں. ان المتقین فی ظلال و عیون, متقین سایہ دار, سائے میں ہوں گے. اب یہ سب روایات میں ان کی تشریح ہے, کون سے سائے ہیں یہ. یہاں عرض کیا کہ فقط ان آیات کو بیان کرنا مقصود ہے. وفواکع ما یشتہون, جو اشتہا ہوگی وہ پھل متقین کو وہاں نصیب ہوں گے, جس قسم کی اشتہا ہوگی. ان للمتقین مفازا, حدائق و اعناب, متقین کے لیے مفاز ہے, فوز ہے. اور یہ خود مطلب اہم ہے, مفاز جو روایات میں اور آیات میں زیادہ تکرار ہوا ہے, فوز, فائزین و مفاز, مفازات. جس طرح یاد ہوگا اگر آپ کو, بعض کو اگر پیگیری کی ہے ان ابحاث کی, ماہ مبارک رمضان میں گفتگو کی تھی فلاح کے بارے میں, کہ قرآن کریم نے ایک نقطہ فلاح کا ذکر کیا ہے, مفلحون, فلاح. سادہ سی چیزیں ہم پڑھتے رہتے ہیں لیکن اس کی گہرائی میں جائیں, دیکھیں کس قدر عظمت ہے اس سادہ سے مفہوم کے اندر, جسے قرآن نے فلاح کے عنوان سے ذکر کیا. اسی طرح مفاز بھی ہے, فوز, جسے ہم کامیابی کہتے ہیں. فوز کامیابی کے معنی کیا جاتا ہے, جبکہ قرآن میں اس سے بہت دقیق عمیق مطلب مراد ہے. اس لیے ایک پاداش و اجر کے طور پر اسے ذکر کیا گیا کہ متقین کے لیے مفاز ہے, فوز ہے قیامت میں. خب یہ پہلی فصل تھی جو متقین کے مقام کے بارے میں تھی, جو قرآن کریم نے متقین کے لیے جو فضائل, جو متا صفات, خصوصیات اور اخروی مقامات ذکر کیے ہیں. یہ ایک فصل ابھی ہم نے تقویٰ کے متعلق آیات صرف مشاہدہ کیے ہیں, ابھی اس میں تفسیر اس انداز سے نہیں ہوئی. صرف قرآن کریم کی ایک فصل کا ذکر کیا, تذکرہ کیا ہے. چونکہ نماز جمعہ میں اصل
پانچ چیزیں جو امام جمعہ کے واجبات میں سے ہیں، ان میں سے ایک تقوی کی ترویج، تبلیغ، اور تقوی کی بنا پر امت کا قیام ہے، تقوی کے اساس پر کہ نماز جمعہ کا اصلی فریضہ ہے. اگر یہ کام نہ ہو نماز جمعہ میں، وہ رسم ہے، نماز جمعہ رسم ہے. رسم عموماً دل خوش کرنے کے لیے، تسکین کے لیے انجام دیتا ہے. رسومات، ویسے ہم ہیں ہی رسوماتی ہیں، ہمیں پتہ ہے رسومات کا نتیجہ کیا نکلتا ہے. علامہ اقبال کے بقول کے، رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی. رسم ازاں تو ہے لیکن روح بلالی نہیں ہے، رسم ازاں ہے روح ابراہیمی نہیں ہے. انشاءاللہ خداوند تبارک و تعالی توفیق عنایت فرمائے تمام مومنین و مسلمین کو پورے عالم میں کہ نماز جمعہ جیسی عبادتوں کو ان کی روح کے ساتھ، دینی الہی روح کے ساتھ قائم کریں، تاکہ وہ سوسائٹی و معاشرہ قائم ہو جائے جس کی خاطر اللہ تعالیٰ نے یہ توفیق و سعادت سب کو عطا کی ہے انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وآلہ آل اللہ سیما علی امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام. وفاطمۃ الزہرا سیدۃ النساء العالمین. والحسن والحسین سیدی شباب اہل الجنہ و سبطی الرحمہ. وعلی ابن الحسین علیہ الصلاۃ والسلام. و محمد ابن علی اللہم صل علی. و جعفر ابن محمد. و موسیٰ ابن جعفر. و علی ابن موسیٰ. و محمد ابن علی. وعلی ابن محمد. والحسن ابن علی. اللهم صل على محمد. والحجة ابن الحسن القائم المهدي. اللهم صل على محمد. حجج اللہ علی عباده و امناؤه فی بلاده واللعن علی اعدائهم اجمعین من الان الی قیام یوم الدین. عباد اللہ اوصیکم و نفسی بتقوی اللہ، اتقوا اللہ فان خیر الزاد التقوی. بندگان خدا، آپ سب کو اور اپنے نفس کو تقوی الہی کی وصیت کرتا ہوں، تقوی الہی کی دعوت دیتا ہوں و تقوی الہی کی تاکید کرتا ہوں. تقوی انسان کی زندگی کے لیے طرز زندگی کا نام ہے، انداز زندگی ہے، الہی انداز زندگی. ہر انسان کی زندگی کا ایک انداز ہے، یا آبائی ہے، یا تقلیدی ہے، یا کسی اور قوم سے انسان نے اپنایا ہے. اور ایک طرز زندگی وہ ہے جو اللہ نے انسان کے لیے مقرر فرمائی ہے، اس کا نام تقوی ہے. تقوی محفوظ طرز زندگی کا نام ہے، جس میں انسان مکمل محفوظ ہے، خطرات دنیا و خطرات آخرت سے محفوظ ہے، ہر قسم کے خطر سے،
انسان محفوظ ہو جاتا ہے. آج انسان وبالخصوص مسلمین اور مسلمین میں بھی بالاخص ملت تشیع احساس خطر کر رہے ہیں, احساس ناامنی کر رہے ہیں, احساس عدم سلامتی کر رہے ہیں کثرت دشمنان کی وجہ سے, کینہ دشمنان کی وجہ سے, شیطانی طاقتوں کی وجہ سے احساس کر رہے ہیں کہ خطرے میں ہیں. اس خطرے سے محفوظ رہنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے تقویٰ کو مقرر کیا ہے. تقویٰ وہ زندگی نہیں جو آج تک ہم نے تقویٰ کے نام پر سنا ہے, تقویٰ پرہیز, چونکہ تقویٰ کا نام آتی متقی کا معنی تمام مسلمانوں کے ذہن میں پرہیزگار بیٹھا ہوا ہے, اور شہید مطہری بہت افسوس کرتے ہیں اس تفسیر و تبلیغ پر کہ جس میں تقویٰ پرہیز بن گیا ہے. اور آج جتنے متقی بن اول تو کم ہیں, متقی جو ہیں بھی وہ صرف پرہیز والے متقی ہیں جو ہر چیز سے پرہیز کرتے ہیں, جبکہ تقویٰ شہید مطہری فرماتے ہیں کہ تقویٰ کا معنی ستیز ہے نہ پرہیز, ستیزکار نہ پرہیزکار. تقویٰ ستیز ہے, ستیز یعنی پیکار, مبارزہ, جنگ, جہاد, دفاع. ستیز سے انسان اپنا دفاع کرتا ہے, پرہیز سے دفاع نہیں کرتا, اپنا پرہیزکار بنا دیا. اول تو بنے نہیں, تقویٰ اختیار نہیں کیا. جیسے میں نے پہلے خطبے میں اشارہ کیا تھا کہ تقویٰ قرآن کا اہم موضوع تھا اور علماء اخلاق نے یہ موضوع چن لیا. علماء نے قرآن آپس میں بانٹ لیا ہے, مختلف عقائد والی آیات علماء کلام نے اٹھا لی, فقہ والی آیات جن کے اندر حرام حلال ہے وہ علماء فقہ نے اٹھا لی, اور تقویٰ اور عدالت اور سچائی والی آیات علماء اخلاق نے اٹھا لی. ہر ایک نے اپنی اپنی مرضی کی پسندیدہ آیات اٹھا کر اور ان کے متعلق بحث و گفتگو کی ہے, اور وہی چیزیں ہمارے ذہن میں راسخ ہو گئی ہیں. اب ایک تو یہ ہوا کہ عقائد فقہ سے الگ ہو گئے, فقہ اخلاق سے, اور اخلاق سب سے جدا ہو گیا. نتیجہ یہ نکلا ہے ایک اس تقسیم کا. تعلیم کی خاطر یہ کام کیا گیا تھا, لیکن نتیجہ یہ نکلا کہ عمل میں بھی فرق آ گیا ہے. مثلا علم عقائد پڑھ لیتے ہیں اخلاق کے بغیر, علم فقہ پڑھ لیتے ہیں اخلاق کے بغیر, اور علم اخلاق پڑھ لیتے ہیں پھر عقائد کے بغیر, علم اخلاق پڑھ لیتے ہیں فقہ کے بغیر. علماء اخلاق نے تقویٰ کو پرہیز بنا دیا ہے, چونکہ اہل اخلاق ہیں لہذا انہیں پرہیزکار لوگ اچھے لگتے ہیں, پرہیز کرنے والے, ہر چیز سے پرہیز کرتے ہیں, اور اتنا انہیں زیادہ پرہیزکار بنایا کہ دین سے بھی پرہیز کرتے ہیں, ابھی دین کے بھی قریب نہیں آتے. ایک مومن کہہ رہے تھے کہ میں خط بنا لیے, داڑھی تھوڑی سی شیو ان کی نہیں ہوئی, اور دو تین دن جس طرح نہ کوئی بلیڈ لگائے تو بال دکھا چہرے پہ نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں. کہا جب وہ بال تھوڑے سے بڑے تو میں نے خط بنوا لیے نائی کے پاس جا کر. تو گھر میں گئے تو ان کی زوجہ ان کو کہنے لگی کہ تو اکا ہی مولوی ہو گیا ہے, خط بنانے سے اکا مولوی ہو گیا ہے. کہا اب تیرے ساتھ تو زندگی مشکل ہو جائے گی, تو اکا ہی مولوی ہو گیا ہے. وہ پرہیز کرو, اتنی پرہیز کرو کہ دین کی طرف زیادہ آگے نہ جاؤ, ورنہ اکا مولوی ہو جاؤ گے آپ. اگر کوئی باقاعدگی سے نماز پڑھنا شروع کر دے تو اسے بھی یہی کہتے تو اکا ہی مولوی ہو گیا ہے. ٹھیک ہے, عید کی نماز کافی ہے مومن کے لیے, اس سے زیادہ اور کیا نمازیں پڑھو گے, کتنی پڑھو گے ہو. یا اس طرح اگر کوئی تسلسل سے کوئی مومن کام شروع کر دے تو اب یہ پرہیز کا نتیجہ ہے, کتنی پرہیز کی ہے کہ مکمل طور پر دین و قرآن و راہ اہل بیت سے پرہیز شروع کر دی, دوری, دور رہو. عزیزان تقویٰ پرہیز کا نام نہیں ہے. وہ جو پرہیز ہے یعنی حرام سے بچنا, وہ بھی ستیز ہے اصل میں, وہ بھی ایک جہاد ہے.
وہ بھی ایک پیکار کا نام ہے، نبرد ہے شیطان کے خلاف، نفس کے خلاف، خواہشات کے خلاف، وہ بھی ستیز ہے، جس کا نام پرہیز رکھا ہے وہ بھی ستیز ہے. چونکہ جب تک انسان اپنے نفس کے خلاف مبارزہ نہ کرے بچ نہیں سکتا حرام سے، خواہشات کے خلاف مبارزہ کرے، شیطان کے خلاف، ہر چیز کے خلاف. اور یہ تقوی ستیز ہے جو انسان کو محفوظ بناتا ہے، با تقوی انسان محفوظ انسان ہے. اگر تشیع محفوظ رہنا چاہتا ہے کہ رہنا ہے اس کو تقوی کے ذریعے، اور یہ ذہن میں رکھیں کہ تشیع تاریخ میں با تقوی علماء و مجاہدین کے ذریعے محفوظ رہا ہے. اگر با تقوی علماء و مجاہدین نہ ہوتے تو آج جس طرح تشیع کے نام پر کیا کیا رائج کیا جا رہا ہے، سرے سے اساس ہی نہ ہوتی، نام ہی نہ رہتا نعوذ باللہ تشیع کا، اگر با تقوی انسان نہ ہوتے، با تقوی علماء نہ ہوتے جنہوں نے روح تشیع کو تمام تر دشمنوں کے باوجود حفظ کیا ہے، محفوظ رکھا ہے. یہی تقوی ہے. ائمہ اطہار علیہ السلام نے، اتنا دباؤ تھا ائمہ اطہار کے اوپر حکومتوں کی طرف سے، ستمگروں کی طرف سے، ظالموں کی جانب سے، اور نظام قائم کرنا ایک مطلب تھا کہ جس میں امتیں تیار نہیں تھیں اور امتیں آمادہ نہیں تھیں اور ائمہ کو مصائب جھیلنے پڑے، لیکن اس دباؤ اور فشار میں بھی ائمہ اطہار علیہ السلام نے اصل دین کو باقی رکھا، اور یہ بہت بڑا کارنامہ ہے. ظالم حکومتوں کے زمانے میں روح دین باقی رکھنا، اسے مسخ نہ ہونے دینا، اسے نہ مٹنے دینا، اسے ظالموں کی خواہش کے تابع نہ ہونے دینا، اسے ظالم حکمرانوں کے ایما پر مخدوش نہ ہونے دینا، مسخ نہ ہونے دینا، تحریف نہ ہونے دینا، یہ غیر معمولی کام ہے جو ائمہ اطہار علیہ السلام نے اپنے زمانے میں عہد میں انجام دیا ہے. اور بعد میں ائمہ اطہار کے پیروکار، ان کے شاگردان، علماء کرام نے، جنہیں خود ائمہ اطہار نے فرمایا تھا یہ مدافعین ہیں. ایک روایت ہے امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام سے، جس کا ایک حصہ عموماً سنا جاتا ہے، بعض سناتے ہیں لیکن پوری روایت کوئی بھی نہیں سناتا. وہ بہت دلچسپ روایت ہے. اس روایت میں امام علیہ السلام نے علماء کے دو حصے کیے ہیں. ایک حصہ علماء کا جو محافظین دین ہیں، من کان من الفقہاء صائنا لنفسہ حافظا لدینہ. کچھ علماء ایسے ہیں جو اپنے نفس کو بچاتے ہیں، شہوتوں سے بچاتے ہیں، حرص و حب ریاست سے بچاتے ہیں، دنیا سے بچاتے ہیں، شیطانوں سے بچاتے ہیں، اپنے نفس کو محفوظ رکھتے ہیں، اور پھر اپنے دین کے محافظ ہیں، دین کو بچاتے ہیں، اپنی ملت و قوم کو بچاتے ہیں. یہ ایک طبقہ ہے. اور دوسرا طبقہ، امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ کچھ علماء ایسے ہیں کہ جن کا خطرہ شیعوں کے لیے نام ہے، شیعہ کا، کہ ہمارے مستضعف شیعہ کے لیے، ہمارے کمزور شیعوں کے لیے. کمزور سے مراد جسمانی کمزوری نہیں ہے، یا افرادی طور پر کمزور ہیں، لیکن عموماً کمزوری سے مراد فکری علمی کمزوری ہے، جن کی دین کے بارے میں معرفت کم ہے، آشنائی کم ہے، شعور کم ہے، ایسے لوگوں کو یہ جا کر ورگلاتے ہیں اور ان کو گمراہ کرتے ہیں. امام علیہ السلام فرماتے ہیں ان کا خطرہ لشکر یزید سے، جس لشکر نے امام حسین علیہ السلام کا سر قلم کیا تھا، اس لشکر یزید سے زیادہ بڑا خطرہ ان علماء کا ہے جو ہمارے مستضعف کمزور شیعوں کو گمراہ کرتے ہیں. لشکر یزید سے، امام یزدم فرماتے ہیں، لشکر یزید سے زیادہ بڑا خطرہ ان لوگوں کا. انشاءاللہ کسی مناسبت پر یہ روایت پورے متن کے ساتھ اور مکمل روایت انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پڑھی جائے گی. اس قدر خطرہ ہے. ایک روایت دیگر ہے کہ
الناس و حلقہ، لوگ ہلاک ہو جائیں گے سوائے بامعرفت لوگوں کے، سوائے اہل علم کے، اور اہل علم ہلاک ہو جائیں گے سوائے مخلص و باتقوی لوگوں کے، اور باتقوی ہمیشہ خطرے کے دہانے پر کھڑے رہیں گے۔ یوں نہیں ہے کہ خطرے باتقوی ہو کر پھر سو جائیں جا کر، چونکہ اب ہم باتقوی ہو گئے اب کوئی خطرہ نہیں ہے۔ امام فرماتے ہیں کہ سب ہلاک ہو جائیں گے سوائے اہل علم کے، اہل علم بھی ہلاک ہو جائیں گے سوائے مخلص و باتقوی کے، اور یہ مخلصین و باتقوی بھی ہمیشہ خطر کے دہانے پر، سرحد پر ہوں گے ہمیشہ، یعنی خطرہ ان کی کمینگاہ میں بھی ہوگا۔ ایک ذریعہ ہے ہمارے پاس محفوظ رہنے کا، اور وہ تقوی ہے، لیکن تقوی پرہیز نہ، وہ جو اپنایا ہوا ہے بعضوں نے، تقوی جو لا تعلق بنا دے انسان کو، انسانوں سے، مومنوں سے، فرائض سے، ذمہ داریوں سے، واجبات سے، اپنے مراکز سے، اپنے رہبر سے دور کر دے، یہ تقوی نجات کا ذریعہ نہیں ہے۔ نجات کا ذریعہ الہی نظامی زندگی ہے، اس کے ساتھ تعلق، اس کے ساتھ رابطہ، اور اس کی راہ میں کوشش تمہیں محفوظ رکھے گی۔ خب آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ دنیا استکبار، طاغوتی دنیا نے پورا اپنا لشکر جمع کر لیا ہے۔ نہج البلاغہ کے خطبے میں حضرت فرماتے ہیں کہ شیطان نے تمام طاقت اپنی اکٹھی کر لی ہے، استجلبہ جلبہ، شیطان نے افواج اکٹھی کر لی ہیں، شیطان نے مال اکٹھا کر لیا ہے، شیطان نے ذہن اذہان اکٹھے کر لیے ہیں، شیطان نے اسلحہ اکٹھا کر لیا ہے، ہر وہ چیز جو شیطان کے پاس تھی وہ ساری اس نے جمع کر کے اور ایمان و مومنین و ان کے مقابلے میں لے آیا ہے۔ یہ امیر المومنین کا فرمان ہے کہ الیوم، آج، یعنی امیر المومنین کے عہد میں شیطان نے اپنا سب کچھ، حزب اس نے، اپنی پارٹی اس نے اکٹھی کر لی ہے۔ اس خطبے کو اگر غور سے پڑھیں ہم تو آج ہمیں وہی منظر نظر آتا ہے کہ شیاطین نے پوری توانائی اپنی اکٹھی کر لی ہے۔ یہ ڈکی چھپی بات نہیں ہے، کھل کے برملا اعلان کے ساتھ علنی طور پر تمام طاقت شیاطین نے اکٹھی کر کے فقط ایک جماعت کے مقابلے میں، تشیع کے مقابلے میں اکٹھی کر لی ہے۔ شرقی غربی طاقت، عربی غربی طاقت، عبری عربی طاقت، جو چیز ان کے بس میں تھی وہ ساری اکٹھی کر لی ہے، میڈیا کی طاقت ساری جمع کر لی ہے، اور تسلیحاتی طاقت، اسلحے کی طاقت اکٹھی کر لی ہے، مالی طاقت اکٹھی کر لی ہے، افرادی قوت انہوں نے اکٹھی کر لی ہے، سیاسی طاقت اکٹھی کر لی ہے، حکومتی طاقت اکٹھی کر لی ہے، اور اب محاصرہ اپنے تئیں، اپنے گمان میں محاصرہ کر رہے ہیں اس شجرہ طیبہ کا، تشیع کا۔ یہ ذہن میں رکھیں کہ تشیع کا خطرہ وہ چیزیں نہیں ہیں جنہیں بعض اوقات خود شیعہ بھی سمجھتے ہیں، تشیع کو وہی چیز خطرہ ہے جو اسلام کے لیے خطرہ ہے، مسلمین کے لیے خطرہ ہے، وہی تشیع کا بھی خطرہ ہے، لیکن خصوصیت کے ساتھ شیعہ کو چنا گیا ہے اس دشمنی کے لیے، چونکہ تشیع مرکزی ستون ہے اسلام کا، نظام اسلام کا، آج کے زمانے میں جس کا ثبوت دنیا کو مل گیا ہے، ساری دنیا نے یہ ثبوت آنکھوں سے مشاہدہ کر لیا کہ آج اگر طاقت اسلام کی سمجھی جاتی ہے تو وہ فقط تشیع ہے، اور وہ مسلمین جو اس سلسلے کے قریب ہیں وہ بھی طاقت ہیں لیکن دوسروں کو شمار نہیں کرتے۔ انقلاب اسلامی سے اسلام کی یہ طاقت، اسلام کا یہ رکن جو قرآن نے بیان فرمایا تھا لیکن لوگوں نے چھوڑ دیا، رسول اللہ نے اعلان فرمایا تھا، امت نے چھوڑ دیا، اور جس کا ائمہ اطہار نے بارہا ذکر کیا اور دعوت دی لیکن نہیں سنی گئی، وہ 1400 سال کے بعد وہ رکن دین ولایت بصورت نظام قائم ہوا،
جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا فرمانا تھا کہ یہی تمہارے تحفظ کا ذریعہ ہے، ولایت علی ابن ابی طالب حسنی، یہ حدیث قدسی ہے، رسول اللہ کا فرمان ہے کہ علی ابن ابی طالب کی ولایت جن کا رسول اللہ نے غدیر میں اعلان کیا تھا، یہ صرف دوستی و محبت و ولا و تعلق نہیں اعلان کیا، نظام اعلان کیا اور امیر المومنین کو ولی و متولی کے طور پر اعلان کیا، یہی قلعہ ہے خدا کا، یہی مومنین و مسلمین و اسلام کی بقا کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ نظام مقرر کیا تھا۔ لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ فوراً ہی ریجیکٹ کر دیا گیا، فوراً بلا فاصلہ۔ اور یہ عجیب بات ہے، عجائب تاریخ میں سے ہے، عجائب کائنات میں سے ہے کہ اتنا فوراً فل فور رد عمل دکھا کر ولایت کے نظام کو رد کر دیا گیا، اور پھر اس وقت سے رد ہوتا ہوتا آج تک آ پہنچا، اور حتیٰ جو مانتے ہیں ولایت کے معتقد ہیں اور اپنے آپ کو مومنین کہتے ہیں ولایت کے مومن، عملاً وہ بھی نہیں نظام ولایت کو قبول نہیں کرتے۔ یعنی آج لوگوں کی وہ حالت ہے جو اسی وقت اس صحابی کی تھی، ایک بہت مشہور و جید صحابی ہیں رسول اللہ کے، حسان ابن ثابت، جنہوں نے فوراً قصیدہ لکھا غدیر میں ہی، اور قصیدہ لکھ کر رسول اللہ کو سنایا، لوگوں کو سنایا، اور داد لی، داد وصول کی، رسول اللہ نے دعا بھی کی، بہت تعریف بھی کی اس کے لیے، چونکہ اس نے فوراً فی البدی قصیدہ لکھا۔ اور یہی قصیدہ لکھنے والا ولایت کے اور علی کی شان میں، ولایت کی شان میں، 2 مہینے 10 دن بعد جب رسول اللہ کی وفات ہوئی تو اس نے علی کو ولی نہیں مانا، قصیدہ پڑھا، داد لے لی، ولی نہیں مانا۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہی شخصیت، چلو ولی نہیں مانا، اور بھی بہت ساروں نے نہیں مانا، لیکن دوسروں نے اپنے تئیں چوتھا خلیفہ مان لیا، اور یہ قصیدہ گو شاعر، اس نے چوتھا خلیفہ بھی نہیں مانا، یہ شام چلے گئے، امیر شام کو جا کر مان لیا۔ خوب، جب وہ تاریخ انسان پڑھتا ہے اور آج کے قصیدہ گو انسان دیکھتا ہے، وہ عملنی کی شکل نظر آتی ہے انسان کو، علی علی بھی کرتے ہیں، ولی ولی بھی کرتے ہیں، لیکن ولایت کو تسلیم نہیں کرتے، ترجیح دیتے ہیں شام کی حکومت بہتر ہے ہمارے لیے۔ یہ قلعہ ہے تمہارے لیے، یہ تحفظ ہے تمہارے لیے، یہ نظام تقویٰ ہے، فقط ایک نظام ہے جس میں تقویٰ حکومت کے لیے شرط ہے، اگر باتقویٰ نہ ہو حاکم حاکمیت کے قابل نہیں رہتا، اسے ختم ہو جاتی ہے صلاحیت اگر اس کے اندر تقویٰ نہ ہو نظام ولایت میں۔ آج دشمنوں نے چاروں طرف سے ان کے گمان فاسد و شیطانی ذہن کے مطابق محاصرہ کر لیا ہے اسلام کی اس طاقت کا، اسلام کی اس قلعے کا، و اسلام کی اس عظمت کا محاصرہ کر لیا ہے۔ کھل کے پہلے دہشت گرد گروہ بناتے تھے، اب حکومتوں کو اس میں ملوث کرنا چاہ رہے ہیں دہشت گردی میں، یعنی جو کام پہلے لشکر بنا کر، جیسے پاکستان میں متعارف لشکر ہیں اور باہر انہوں نے بنائے، داعش بنایا، تکفیری لشکر بنایا، القاعدہ، طالبان، لشکر جنگوی، فلاں فلاں، یہ سب بنائے، کس کے لیے بنائے؟ تشیع کو مٹانے کے لیے، اسی مقصد کے لیے ابھی حکومتیں جمع کر رہی ہیں، حکومتی اتحاد بنا رہے ہیں، لشکر تھوڑے بنائے، حکومتیں زیادہ جمع کر رہے ہیں، ہر قسم کی طاقت تشیعوں کے لیے اکٹھی کر رہے ہیں، کوشش میں ہیں، یہ مکر شیطان ہیں۔ اور اللہ کا فرمان ہے کہ آپ گھبراؤ نہیں، مکرو و مکر اللہ، یہ اپنی چال چلیں، خدا نے اپنی تدبیر کرنی ہے، واللہ خیر الماکرین، اور یہ اپنے ہی مکر میں شکار ہو کر اسی کے ہاتھوں فنا ہو جائیں گے۔ جتنے انہوں نے تشیعوں کے خاتمے کے لیے لشکر بنائے تھے، آخر انہی وہ انہی کی جان پہ پڑ گئے، اور یہ جو طاقت ابھی جمع کر رہے ہیں شیطانی، اسی کے ہاتھوں خود نابود و فنا ہو جائیں گے۔ یہ اللہ نے ایسی تدبیر کرنی ہے ان کے لیے
اسی کے ذریعے نابود ہو جائیں گے. لیکن آگہی مومنین کے لیے ضروری ہے. تدبیر خدا غافل لوگوں کے بارے میں نہیں ہوتی, غافلوں کو خدا نہیں بچاتا. علی علیہ السلام بھی فرماتے ہیں کہ النائم لا یغفل عنہ یا الغافل لا یغفل عنہ, جو غفلت برتتا ہے اس سے غفلت نہیں برتی جاتی, جو سو جاتا ہے اس کا دشمن بیدار رہتا ہے. ایسا شخص خطرے میں ہے جس کا دشمن جاگ رہا ہو اور وہ خود سو رہا ہو, یہ بہت خطرے میں. اللہ کی تدبیر ان کے حق میں نہیں ہے. ان کے بارے میں اللہ کی تدبیر یہ کہ جگاؤ ان کو, یہ جاگیں تاکہ آگاہ ہوں, متوجہ ہوں, دیکھیں ان کے ارد گرد کیا ہو رہا ہے. خب یہ تیاریاں ساری محاصرہ کرنے کے لیے اور نبرد کرنے کے لیے اور آمادہ کر رہے ہیں سب کو. ظاہر ہے تفصیلات ہیں آپ کی خدمت میں, یہ تفصیلات عرض کرنا ضروری ہے کہ اس وقت دو چار واقعات تو بہت مشہور ہوئے ہیں جو آپ دیکھ رہے ہیں, جیسے عراق کے اندر فتنہ تکفیریت شروع کیا گیا, سوریہ میں فتنہ تکفیریت داخل کیا گیا, لیکن اس کے بعد پھر نائجیریا میں ظالمانہ اقدام ہوا, بہت نہایت ظالمانہ اقدام ہوا, اور عظیم نوخیز تشیعوں کو, نو نہال تشیعوں کو وہاں کچلنے کا عمل شروع ہوا, اور ابھی تک وہ ظلم جاری ہے, ختم نہیں ہوا, لیکن دنیا تک اطلاع پہنچانے کا کوئی ذریعہ نہیں ہے. خود مومنین کے پاس بھی کوئی ایسا ذریعہ نہیں ہے جہاں سے انہیں کم از کم پورے عالم سے تشیعوں کی خبریں اپ ڈیٹس ملتی رہیں کہ اس وقت تازہ ترین صورتحال کیا ہے. جدید میں یمن میں یہ واقعہ ہوا, سعودی عرب میں آپ نے دیکھ لیا کہ آل سعود نے مجاہد عظیم اور جو علامت تھے, ایک سمبل تھے تشیعوں کے لیے اس سرزمین کے اوپر, انہیں بے دردی کے ساتھ, صفاقی کے ساتھ شہید کیا, یہ تأثر دینے کے لیے کہ یہ صفاق لوگ ہیں, یہ درندہ لوگ ہیں, بے رحم لوگ ہیں, تشیعوں کو ڈرانے کے لیے اور مزید دباؤ بڑھانے کے لیے. اس کے ساتھ ساتھ کچھ ایسے علاقوں کے اندر بھی کاروائیاں بڑھائی جا رہی ہیں جہاں تشیع ابھی اس سطح پہ نہیں ہیں جیسے نائجیریا میں یا مشرق وسطیٰ کے بعض ممالک کے ہیں اندر ہے, ان کے اندر بھی جیسے ملائیشیا میں شدید دباؤ تشیع کے اوپر, جہاں چند افراد ہیں حکومتی سطح پر, جہاں جہاں آل سعود کے روابط ہیں, انہوں نے اپنے تمام تعلقاتی حکومتوں سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ اپنے اپنے علاقوں میں تشیع کو سرکوب کریں. ملیشیا میں یہ عمل پہلے سے تھا, اب زیادہ اس میں شدت آنے کا خطرہ ہے. انڈونیشیا میں باقاعدہ ملیشیا کی نسبت انڈونیشیا میں بہتر صورتحال ہے, ایک بڑی تعداد شیعہ انڈونیشیا کے اندر الحمدللہ موجود ہیں لیکن شدید دباؤ کے اندر ہیں, اور جہاں جہاں تشیع ہے وہاں تکفیری و داعش لشکر کے عنوان سے وہاں ان کو خطرات دکھانا چاہ رہے ہیں اور کر بھی رہے ہیں. سری لنکا کے اندر کچھ مہاجر شیعہ باہر سے ہندوستان, پاکستان یا دیگر علاقوں سے, مسلمان ممالک سے وہاں آباد تھے. سری لنکا کے اندر تازہ ترین واقعہ جو ہوا ہے اور ابھی اس طرح سے بڑا نقصان تو نہیں ہوا لیکن تحرکات انہوں نے شروع کر دیے ہیں سری لنکا کے شیعہ کو ہراساں کرنے کے لیے, دباؤ ڈالنے کے لیے, کہ ایک طرف سے باقاعدہ سفارتی طریقوں سے حکومت کے اوپر دباؤ ہے اور اندر تکفیری لشکر وہاں ان کے افراد کو چھوڑا گیا ہے تاکہ سری لنکا کے اندر جو مومنین پراکندہ طور پر رہتے ہیں ان کی شناسائی کر کے, اس گمان کے ساتھ کہ جہاں تشیعوں کے پودے یا آباد ہو رہے ہیں ان کو بڑھنے نہ دیں, ان ممالک کے اندر رشد نہ کرنے دیں, ترقی نہ کرنے دیں, اور یہیں پر انہیں سرکوب کر دیں. جن ممالک کے اندر پہلے سے الحمدللہ ایک کثیر تعداد تشیعوں کی موجود ہے, جن میں پاکستان سر فہرست ہے کہ اس وقت جمعیت کے لحاظ سے شاید ایران کے بعد دوسرے نمبر پر ہے, البتہ دقیقاً
یہ جمعیت کی اعداد و شمار کسی کے پاس نہیں ہے، لیکن جیسا جو عام ایک مشاہدہ عمومی ہے و تأثر عمومی ہے کہ بیشترین جمعیت، اکثر جمعیت تشیع کی پاکستان کے اندر مقیم ہے. یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ تحرکات سب سے زیادہ ہیں. جلاد شہید نمر کو شہید کرنے کے بعد وزیر خارجہ و وزیر دفاع دونوں ایک ہی ہفتے کے اندر پاکستان کا دورہ کرتے ہیں اور یہاں سے عہد معاہدہ کر کے جاتے ہیں حکومتوں کے ساتھ، اور تمام میڈیا ان کو شاہ سرخیوں میں ان کے دورے کو جگہ دیتا ہے، مقام دیتا ہے، اور یہاں بھی سالمیت، ان کی سالمیت کا وعدہ دیا جاتا ہے ان کو. اب یہ ساری باتیں کہ اگر ان کو خطرہ ہوا تو ہم ساتھ دیں گے، ان کو کیا خطرہ ہے اس وقت، ان کو کیا خطرہ ہے؟ یہ خطرہ ہے ساری دنیا کے لیے، سارے عالم اسلام کے لیے یہ خطرہ ہے. صرف تشیع کے لیے خطرہ نہیں ہے، کہ وہ نحوست ہے جس سرزمین پر قدم رکھیں گے وہ سرزمین تباہ ہو جائے گی جس سرزمین پر ان کا قدم پڑے گا. ایک میڈیا میں ایک جوک چلا ہوا ہے بھارتی وزیر اعظم کے بارے میں، موجودہ وزیر اعظم کے بارے میں، چونکہ بھارت میں خرافات زیادہ ہیں اور ہمارے یہاں جو پاکستان میں خرافات ہیں یہ بھی وہیں سے ہیں، اسی تہذیب کا حصہ ہیں، خرافاتی تہذیب ہے اور بڑی شدت کے ساتھ خرافاتی تہذیب ہے جس میں ہر چیز سے شگون نکالا جاتا ہے. یہ نحوست و اس طرح کے مسائل کو زیادہ اہمیت دی جاتی ہے، جس کا اثر مسلمانوں پر بھی ہے اور پاکستان میں بھی ہے کہ کالا کوا ناس ہوتا ہے، صبح کوا بولے ناس ہوتا ہے، کالی بلی ناس ہوتی ہے، صبح انسان کسی آدمی کو دیکھے اس کے بعد کچھ ہو جائے تو وہ شکل ناس ہوتی ہے، اس طرح کی یہ خرافات ہیں. یہ خرافات ہیں، ان میں کوئی واقعیت حقیقت، بلیوں اور کووں اور چیلوں سے آپ کے حادثاتھ کا کوئی تعلق نہیں ہے، خود آپ کی عقل سے ان کا تعلق ہے. عقل سے کام لیا تو وہ دن ساد ہے آپ کے لیے، عقل سے کام نہ لیا تو وہ دن ناس ہے آپ کے لیے. انسان کی سعادت و نحوست میں نہ پرندے دخیل ہیں، نہ چرندے دخیل ہیں، نہ درندے دخیل ہیں، نہ بلیاں، نہ کوے، کسی اور کا دخل نہیں ہے سوائے خود انسان کے. انسان کی سعادت و نحوست انسان کے ہاتھ میں ہے، باقی چیزوں سے تعلق نہیں ہے. لیکن اس تہذیب میں، ہندی تہذیب میں، نہ انسان کے علاوہ ہر چیز انسان کی نحوست و انسان کی سعادت میں دخیل ہے. درختوں کا بھی حصہ ہے، انگوٹھیوں کا بھی حصہ ہے، پتھروں کا بھی حصہ ہے، بھوتوں کا بھی حصہ ہے، ان مخلوقات کا بھی حصہ ہے جو خدا نے پیدا ہی نہیں کی، وہ بھی انسان کی زندگی میں بہت دخیل ہیں خرافاتی تہذیب کے اندر. خوب، اس خرافاتی تہذیب میں وہاں ہندوستان کے اندر اخبارات میں، ان کے میڈیا میں یہ بات ظاہراً ایک مزاح یا جوک کے طور پر ہوگی، لیکن اس کے پیچھے یہ خرافاتی ذہنیت ہے کہ یہ وزیراعظم نحوست رکھتا ہے. چونکہ یہ جہاں بھی جاتا ہے، یا وہاں کا کوئی حکمران سیاستدان مر جاتا ہے یا اس کی حکومت ختم ہو جاتی ہے. جتنے ملکوں کا اس نے دورہ کیا ہے وہاں یہی ہوا. اس کے آنے کے کچھ عرصہ بعد باقاعدہ لکھا ہے میڈیا نے کہ فلاں ملک میں گئے اس کا یہ حشر ہو گیا، اس ملک میں گئے اس میں یہ حشر ہو گیا، کسی ایک ملک میں گئے وہاں یہ، جو ہی باہر نکلے وہاں زلزلہ آ گیا. ان لوگوں نے کہا کہ یہ ناس ہے، یہ جہاں بھی قدم رکھے گا. بعضوں نے پھر یہی کہا کہ اس لیے جان بوجھ کے اس کو پاکستان بھیجا گیا ہے، اچانک پاکستان اترا نا وہ، تو اسی ذہنیت جوک بنایا انہوں نے، کہ اسی ذہنیت سے انہوں نے کہا کہ اس کو جان بوجھ کے پاکستان بھیجا گیا ہے کہ پاکستان ویسے خراب نہیں ہوتا، مودی وہاں قدم رکھے تو شاید کوئی نحوست وہاں نازل ہو جائے گی. اور معلوم نہیں اس زلزلہ بعد میں آیا تھا یا پہلے آیا تھا، اس کا بھی ربط جوڑا گیا اس کے ساتھ کہ یا بڑے کسی حادثے کی انتظار میں ہے، کہ چونکہ وہ اپنے قدم رکھ گیا ہے لہذا اب کوئی نہ کوئی حادثہ پاکستان میں ہوگا. خوب، آپ یہ دیکھ لیں کہ آل سعود جہاں قدم رکھتے ہیں ناس قدم ہے ان کا، مملکت کے لیے ناس، ملت کے لیے ناس، اسلام کے لیے ناس، مسلمین کے لیے ناس، شدید ناس قدم ہیں. نہ خرافاتی ذہنیت کے لحاظ سے میں کہہ رہا ہوں، بلکہ تجربہ بتاتا ہے، ان کی ماہیت بتاتی ہے، ان کی حقیقت بتاتی ہے، ان کی ذہنیت بتاتی ہے.
یہ جس جنون کا شکار ہیں اور دنیا اسلام کے لیے خطرہ ہیں. اب ہمارے لوگ کہتے ہیں ہم ان کا ساتھ دیں گے, ان کی سالمیت کو خطرہ ہوا تو ہم ساتھ دیں گے. یہ دنیا کی سالمیت کے لیے خطرہ ہیں, یہ سب کے لیے خطرہ ہیں. اس وقت اگر ہر ملک اپنا ملک بچانا چاہتا ہے, محفوظ رکھنا چاہتا ہے, کوشش کرے ان کا نحس قدم اس سرزمین پر نہ پڑے اور ان کی مداخلت وہاں پر بند ہو جائے. باہر کے ان حکومتوں سے کوئی توقع نہیں ہے, چونکہ انہوں نے ایسے معاملات آپس میں کیے ہوتے ہیں, ایسا لین دین ہوتا ہے کہ جس کے سامنے مجبور ہوتے ہیں. جب اتنا پیسہ اربوں کھا چکے ہوں تو پھر وہ مطالبہ بھی جواباً ان سے رکھتے ہیں. اصل جو چیز جو ضروری ہے خصوصاً تشیعوں کے لیے کہ اپنی بقا و تحفظ کے لیے پوری دنیا کے اندر, عزیزان, وہ آگاہی ہے, اتحاد ہے, اتفاق ہے اور مرکزیت کے ساتھ تعلق ہے, جو اس وقت چیز بچا سکتی ہے. جس طرح علامہ اقبال کا فرمانا ہے کہ اگر ملت مرکز کے ساتھ ہو تو بقا ہے, اس کی زندگی ہے, اور مرکز سے اگر کٹ جائے تو موت ہے. ملت اگر مرکز سے کٹ جائے تو موت ہے. حقیقت یہی ہے کہ جو چیزیں اس وقت تشیعوں کی طاقت کا ضامن ہیں, وہ ستون ہیں, وہ یہ امور ہیں: آگاہی, بصیرت, بے شعوری سے نکلیں, غفلت سے نکلیں, میڈیا زدگی سے نکلیں. جو کچھ میڈیا کہہ رہا ہے وہ سب دھوکہ ہے, وہ سب آپ کو الجھانے کے لیے ہے. تشیعوں کے لیے جو منحوس منصوبہ بنایا گیا ہے اس کے کئی درجے بنائے گئے ہیں. ایک, فرقہ واریت, فرقہ وارانہ تشیعوں کو چہرہ پیش کریں, فرقہ وارانہ تشیعوں کا چہرہ, یعنی شیعہ سنی اختلاف, یہ دشمن کا حربہ ہے, دشمن کی چال ہے, 100% دشمن کی چال ہے. اگر کوئی ایجنٹ بن کر نہ بھی کرے یہ کام, کسی اپنی بے شعوری و غفلت کی وجہ سے کرے, مدد دشمن کی کر رہا ہے. جو شیعہ سنی مسئلہ چھیڑتا ہے, شیعہ سنی صفوں میں دراڑیں ڈالتا ہے, شیعہ سنی میں اختلاف ڈالتا ہے, شیعہ سنی میں ایک دوسرے کے مقابلے میں احساسات بھڑکاتا ہے. شیعہ و سنی دو رکن ہیں امت مسلمہ کے, دو ستون ہیں. ان دونوں ستونوں کے اوپر بنیاد قائم ہونی ہے, جہاں بھی ہے پوری دنیا کے اندر, خصوصاً پاکستان کے اندر. یہ دو رکن دونوں مل کر ان کے دوش پر امارت اسلامی قائم ہو سکتی ہے. دونوں ستونوں کے اوپر بیم دو ستونوں پہ ٹکتا ہے, ایک ستون کافی نہیں ہے. اگر کوئی فریق یہ چاہے ایک ستون کو حذف کر کے دوسرے ستون پر سارا نظام بنائے گا, دھوکے میں ہے, غلطی میں ہے. وہ ستون کی ضرورت ہے, ایک دوسرے کے بغیر ناممکن ہے کہ باقی رہ سکیں. چونکہ دو شیاطین نے جو نقشہ بنایا ہوا ہے وہ صرف ایک کے لیے نہیں ہے. نعرہ فرقہ وارانہ جب لگاتے ہیں, تشیعوں کے خلاف جب اکساتے ہیں دوسروں کو, تو اس کا مطلب ہے کہ دونوں کو ختم کرنا چاہتے ہیں, دونوں کو نابود. جس طرح امریکہ آل سعود کے ذریعے تشیعوں کو سرکوب کرنا چاہتا ہے, دو کام چاہتا ہے کہ آل سعود بھی ان سے بھی جان چھوٹ جائے اور تشیعوں بھی کمزور ہو جائے, یا تشیعوں سے بھی جان چھوٹ جائے, دونوں چاہتا ہے اس ایک وار سے. شیعہ و سنی کا مسئلہ نہیں ہے. اس وقت جو جاری مشکل ہے وہ پہلے سے ہے, وہ شیعہ و سنی کا مسئلہ نہیں ہے. شیعہ و سنی دونوں کی آگاہی کی ضرورت ہے, بصیرت چاہیے ان دونوں کو, اور اس وقت پہلے سے زیادہ قربت چاہیے ان کو. اس وقت ایک دوسرے کے قریب ہوں, ایک دوسرے کے شریک ہوں, ایک دوسرے کے ساتھی بنیں, اور اس دشمن کے منحوس سازش و منصوبے کو ناکام بنائیں. کہ جیسا دینی بزرگان بتاتے ہیں, رہنمائی کرتے ہیں, یہ کام اشد ضروری ہے. اگر دشمن وسیع سطح پر کنفرنسیں کر کے یا تحرکات دکھا کر نفرت کا بیج پھیلا رہا ہے, جیسے مصر کے اندر اس وقت, بھائی کہ شیعہ نہ ہونے کے برابر ہیں مصر کے اندر, لیکن سب سے زیادہ شدت کے ساتھ تشیعوں کے خلاف تحریک مصر کے اندر شروع کی گئی ہے.
تاکہ مصر کو بدل دیں. اس کی جو تاریخ ہے اپنی ایک اسلامی دینی اور بہت ہی درخشندہ تاریخ ہے مصر کی مسلمانوں کی, اس کو رخ موڑ کر اس کو بھی فرقہ وارانہ مسائل کے اندر الجھا کر, اور مصر کے اندر بھی یہ فتنہ ہو کہ انہی دنوں کے اندر جو حرکات مصر کے اندر ہو رہی ہیں وہ بھی خطر ہیں, شدید قسم کا خطر ہے. یعنی تکفیری عمل وہاں تیزی کے ساتھ بڑھا رہے ہیں, گرو تیزی کے ساتھ پنپ رہے ہیں اور بعض جگہ حملات کر رہے ہیں اور بعض جگہ, لیکن پہلا ہدف تشیع کو بناتے ہیں. اس منصوبے کی ناکامی کے لیے ضروری ہے کہ اپنے اپنے علاقوں میں, اپنے ماحول میں, جہاں جہاں بھی اگر پہلے لا تعلق تھے تو اب نہ رہیں لا تعلق, قریب ہوں ایک دوسرے کے, شیعہ و سنی ایک دوسرے کے قریب ہوں, اور دشمنوں کے, دشمنان دین کے اس منحوس نحوست زدہ حربے کا شکار نہ ہوں. آگہی ضروری ہے, آپس میں اتحاد و اتفاق ضروری ہے. بقدر کافی تجربہ کر لیا ہے ہر چیز کو اور نقصان دیکھ لیا ہے, اس سے کتنا شدید نقصان ہوتا ہے. اپنی چھتریاں سمیٹ لیں, اپنی چھتریوں کو نہ محور بنائیں. جو اپنی گروہی سوچ ہے گروہ کے اندر محدود رکھیں, لیکن جہاں تک دوسروں کے ساتھ تعلق ہے اس کو مشترکات کے ساتھ آگے بڑھائیں. یہ اتحاد نہیں ہوتا, وحدت نہیں ہوتی کہ میں سب کو کہوں کہ سب میری چھتری کے نیچے آ جائیں, میرے پیروکار بن جائیں. یہ نہیں ہے اتحاد, یہ خود تفرقہ ہے. اتحاد کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو ہو رہو, لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ہم میں مشترک ہیں, ہمارے اندر وہ چیزیں دونوں سے تعلق رکھتی ہیں یا سارے فریق سے تعلق رکھتی ہیں. ٹھیک ہے اپنا جو حزبی گروہی تشخص ہے وہ اپنی جگہ پر قائم رکھیں آپ, لیکن اس کو اپنی حزب کے اندر محدود رکھیں. وہ چھتری لے کر دوسروں کو دعوت اتحاد نہیں دے سکتے, یا دوسروں کے لیے شرط نہ رکھیں کہ یہ چھتری بھی ساتھ آپ کو لینی ہوگی, بلکہ چھتری کے بغیر فقط ایک عنوان ہو اور وہ اسلام کا عنوان ہے, مسلمین کا عنوان ہے, امت کا عنوان ہے, اور تشیع کا عنوان لے کر اگر شیعہ قریب ہوں تشیع کے عنوان سے قریب ہوں, اگر تمام مسلمین اگر قریب ہونا چاہتے ہیں اسلام کے عنوان سے, ورنہ اگر ہم اہل سنت کے پاس جائیں اور انہیں کہیں کہ یہ لو زنجیر زنی پہلے کرو, ادھر آ کے ماتم کرو, نوحہ پڑھو, پھر ہم آپ سے اتحاد کریں گے, تو یہ تو خود تفرقے والی بات ہے کرنا, یہ تو خود تفرقے کی آغاز ہے. آپ انہیں کہو بھائی ٹھیک ہے یہ ماتم ہمارا اپنا کام ہے, ہمارا انٹرنل مسئلہ ہے, یہ جب ہم اکیلے ہوں گے آپ کے ساتھ نہیں ہوں گے تو یہ کام کریں گے, لیکن یوں نہیں کہ آپ کو بھی کروانا چاہتے ہیں یہ سارا کچھ. آپ کے ساتھ ہمارے مشترکات ہیں بہت سارے, یہ ہمارا انٹرنل مسئلہ ہے, ٹھیک ہے الگ سے جب ہم اپنی محفل, اپنی مجلس, اپنے گھر کے اندر ہوں گے تو یہ کام کرتے ہیں, لیکن آپ سے نہیں تقاضا کرتے کہ آپ بھی یہ کام کریں. آپ کے ساتھ ہمارے جو مشترکات ہیں, ہمارا قرآن ایک ہے, خدا ایک ہے, قبلہ ایک ہے, رسول ایک ہے, کتاب ایک ہے, بہت ساری چیزوں میں اہل بیت پر اشتراک ہے, وہ 90% امور پر اتفاق ہے اہل سنت کے ساتھ, 90% امور پر. 10% امور ہیں جن میں سوچیں الگ ہیں, ان کو بھی کسی طرح کیا جا سکتا ہے بات چیت کے ذریعے, قربت کے ذریعے. غلط فہمیاں تجربہ کیا ہے ہم نے کہ غلط فہمیاں دور ہو سکتی ہیں اگر بیٹھیں قریب آئیں تو بہت ساری غلط فہمیاں دور ہو جاتی ہیں. ایک بزرگ اہل سنت کے عالم آئے اور ایسے مجھے محسوس ہوا کہ کچھ کہنا چاہتے ہیں لیکن جھجک بھی رہے ہیں, بات ان کی زبان پہ آتی ہے پھر واپس ہو جاتی ہے اور لبوں سے پیچھے چلی جاتی ہے. بار بار میں نے ان کا یہ کرب محسوس کیا, کچھ کہنا چاہتے ہیں لیکن کہہ نہیں پا رہے. میں نے ان کی مدد کی, میں نے کہا حضور جو فرمانا چاہتے ہیں آپ آزادی کے ساتھ, جرت کے ساتھ, کچھ بھی جھجک نہ کریں آپ. تو کہنے لگے ایسا ہی ہے, میں کچھ کہنا چاہتا ہوں لیکن پھر چپ ہو جاتا ہوں کہ شاید آپ کو برا لگے یا یہ ماحول مناسب نہ ہو. تو میں نے کہا فرمائیے. تو انہوں نے ایک ایک کر کے موضوعات شروع کر دیے بیان کرنا, یہ آپ لوگ یہ کرتے ہو, آپ لوگ یہ کرتے ہو, آپ لوگ یہ کرتے ہو. اب جو ایک طالب علمانہ توفیق تھی ان کے سامنے,
بات ہوئی اور اس بات کے بعد وہ کہنے لگے کہ ہمارے ذہن میں جو تصویر تھی وہ میں نے بتا دی آپ کے سامنے, اور اب آپ سے جو میں نے تصویر سنی ہے تو یہ تو بالکل ہی اور تصویر ہے تشیع کی, تو اس کے ساتھ تو ہمیں کسی قسم کی کوئی مشکل نہیں ہے. اگر تو میں نے کہا تو آپ نے آیا کوئی شیعہ مکتب کی کتاب میں یہ ساری باتیں پڑھی ہیں؟ کہتے ہیں نہیں. میں نے کہا کسی شیعہ مکتب کے مستند عالم سے یہ باتیں سنی ہیں آپ نے؟ کہتے ہیں نہیں. میں کہاں سے یہ باتیں آئیں؟ ہوا یہ کہ آپ نے خود یا آپ کے ہی کسی مبلغ نے خود سے کچھ بنائی اور کچھ جوہلا سے دیکھ کر پروف بھی دے دیے, چونکہ ہیں ایسے جوہلا جو ان کی غلط فہمیوں کو پروف فراہم کرتے ہیں, سند فراہم کرتے ہیں, یا یہ کام ہوا ہے. طریقہ یہ ہوتا ہے, انہوں نے پہلے بہت ساری باتیں مجھے بتائیں تو میں نے انہیں کہا کہ آپ الحمدللہ عالم ہیں, تو میں ہم نے تو استادوں سے یہ سیکھا ہے کہ ہمیشہ جاہل کو عالم کا حوالہ دیا جاتا ہے کہ جاہل صاحب آپ کے عالم یوں کہتے ہیں, آپ کے عالم یوں کرتے ہیں, آپ کے علماء یوں فرماتے ہیں. ایسے ہی ہوتا ہے نا, طریقہ یہی ہے منطقی, کہتے ہیں ہاں ایسا ہی ہے, ہمارے یہاں بھی ایسا ہے کہ اگر کوئی نہیں جانتا تو اس کو علماء کا حوالہ دیتے ہیں. تو میں نے کہا کہ آپ تو الٹ کام کر رہے ہیں, آپ علماء کو آ کے جوہلا کا حوالہ دیتے ہیں کہ جوہلا یہ فرماتے ہیں. جوہلا فرماتے ہیں تو وہ عالم کے لیے تو دلیل نہیں ہے جو کچھ جاہل کرتا ہے. جاہل کو جا کر عالم کی بات سناؤ کہ علماء یوں کہتے ہیں, علماء یوں کہتے ہیں, تو یہ بات منطقی ہوتی ہے. ورنہ اگر آپ جوہلا کی باتوں کو پروف بنا لیں اور علماء پہ آ کر ٹھونسیں کہیں کہ آپ لوگ ایسے ہو آپ لوگ ایسے ہو, الٹ کام کرو. آپ کتاب پڑھو, منابع تشیع کے مطالعہ کرو, الحمدللہ بہت غنی ہے اس لحاظ سے, اور آپ آ کر علماء مستند علماء سے بیٹھو, ان سے نشستیں کرو, ان کے ساتھ علمی مناظرے کرو, اپنی غلط فہمیاں دور کرو, جو دشمنوں نے پھیلایا اس کو ذہنوں سے برطرف کرو. میں ایک ہلکا سا ایک جزی سا بہت شخصی تجربہ آپ کی خدمت میں نقل کیا کہ یوں نہیں کہ مؤثر نہیں ہوتی یہ قربتیں, یہ بیٹھکیں اور گفتگو بہت مؤثر ہوتی ہے. آپ جہاں جہاں اداروں میں ہو, مارکیٹ میں ہو, جہاں بھی وہ غلط فہمیاں ہیں بتاتے ہیں مومنین آ کر. جی ہمارے آفس میں ایک بندہ ہے, وہ تو تشیع کے بارے میں یہ کہتا ہے کہ آپ لوگ یہ کرتے ہو, آپ فلاں کرتے ہو, تو میں انہیں کہتا ہوں کہ آپ پھر کیا کرتے ہو؟ کہتے ہیں جی ہم تو بس نوکری بچانے کی خاطر تقیے میں چلے جاتے ہیں, بتاتے ہی نہیں ہیں کہ ہم شیعہ ہیں. یہی تو موقع ہے, آپ یہیں پر اظہار کرو کہ بھائی دیکھو میں خود شیعہ ہوں, آپ جو کچھ کہہ رہے ہو میرے مذہب کے بارے میں کہہ رہے ہو اور میرے مذہب کے بارے میں یہ ساری غلط فہمیاں ہیں, ایسے نہیں ہیں. میں آپ کو وضاحت کرتا ہوں, آپ کو علماء کے پاس لے جاتا ہوں, آپ کو اپنی مستند کتابیں دے سکتا ہوں, آپ کو دلائل فراہم کر سکتا ہوں. اظہار کرو, دفاع کرو اپنی وجود کا اور یہ غلط فہمیاں دور کریں, چونکہ اس وقت ان غلط فہمیوں سے دشمن فائدہ اٹھا رہا ہے. یہ جنگ جو اسلام کے خلاف شیاطین نے شروع کی, اس جنگ کو فائدہ اٹھانے کے لیے شیعہ سنی کا رنگ دینا کوشش کر رہے ہیں. پھر اس کے ساتھ مثلا آپ سی این این امریکی مطبوعات میڈیا, برطانوی میڈیا کو اگر آپ دیکھیں تو وہ 34 ممالک کا جو فورم بن رہا ہے, لشکر بن رہا ہے, وہ یہ نہیں کہتے 34 ممالک, وہ یہ کہتے ہیں 34 سنی ممالک, ساتھ یہ لگاتے ہیں, یہ 34 سنی ممالک جمع ہو رہے ہیں, لشکر بنا رہے ہیں, کس کے خلاف؟ 3 شیعہ ملکوں کے خلاف. 3 شیعہ ملک یعنی ایران, عراق اور سوریہ, شام, ان کے خلاف یہ لشکر بن رہا ہے. ان کے ساتھ امریکہ ہے, ان کے ساتھ روس ہے, یہ اس طرح کا رنگ دینا چاہ رہے ہیں. یعنی سنی کی قید وہ خود ساتھ بیچ میں اضافہ کر دیتے ہیں, بڑھا دیتے ہیں. بس اس کا مطلب ہے کہ وہ لائن دے رہے ہیں, ان کو خط دے رہے ہیں, ان کو جہد دے رہے ہیں کہ یہ ایک سنی حکومتوں کا فورم بن رہا ہے. البتہ میں نے کہا تھا یہ شیخ چلی ہے, شیخ چلی نے خواب دیکھا ہے اور عنقریب شیخ چلی کا ٹوکرا الٹنے والا ہے. شیخ چلی تو پتہ ہے نا کیا ہے, ایک خیالی بے روزگار آدمی, اس نے انڈے
خریدے اور انڈے خرید کر پھر پلان کیا کاروبار کا، اور اس نے کہا کہ یہ انڈے ہیں میرے، میں یہ انڈے بیچوں گا، پھر کاروبار بڑھ جائے گا، پھر اور انڈے خریدوں گا، پھر اور کاروبار بڑھے گا، اور اس طرح میں انڈوں کی مارکیٹ میں کنگ بن جاؤں گا، پھر اس کے بعد مرغیاں شروع کر دوں گا، پھر مرغیوں میں میں کاروبار کروں گا، وہ کاروبار بہت بڑھے گا، پھر اس کے بعد بکریاں خریدوں گا، پھر اس کے بعد گائے خریدوں گا، پھر اس کے بعد بھینسیں خریدوں گا، پھر اس کے بعد میں یہ مویشیوں کی دنیا سے آ جاؤں گا، انڈسٹری میں ہوں گا، فیکٹریاں لگاؤں گا، اور یہ کروں گا وہ کروں گا، اور پھر اس کے بعد میں دنیا کا بہت بڑا امیر انسان بن جاؤں گا، اور جب اتنے پیسے آ جائیں گے پھر میں بادشاہ کی بیٹی سے شادی، چونکہ پیسے اتنے ہوں گے کہ شاہ انکار نہیں کر سکے گا، وہ بڑی خوشی خوشی مجھے رشتہ دے دے گا، شہزادی گھر میں لے آؤں گا، پھر اس کے بعد میں دن کو آفس میں کام کرتا ہوں گا، شام کو گھر آؤں گا، شہزادی سے پوچھوں گا پکایا گیا ہے، چونکہ وہ شہزادی ہے اس نے تو کچھ نہیں پکایا ہوگا، تو وہ کہے گی میں نے کچھ بھی نہیں پکایا، تو مجھے غصہ آ جائے گا، جب مجھے غصہ آئے گا تو میں شہزادی کو لات ماروں گا، وہ آنکھیں بند تھیں اس کی تخیل میں تھا، لات ماری تو انڈے ٹوٹ گئے وہیں پر، وہ شیخ چلی کا منصوبہ یہ ہو بہو موجودہ جو وزیر دفاع ہے سعودیہ کا، یہ شیخ چلی ہے، یہ اس کے باپ کا تو ویسے توازن خراب ہے، ابھی میڈیا میں آ رہا ہے کہ وہ پہلے سے بیمار تھا اور ابھی اس کا توازن بالکل ہی ختم ہو گیا ہے، یہ شیخ چلی نے منصوبہ بنایا ہے، اس نے فلمیں دیکھی ہیں اور ان فلموں میں اس نے وہ فلمی ہیرو دیکھے ہیں، کمانڈو، فلمی کمانڈو جیمز بانڈ، اور اس نے اس میں دیکھا ہے کہ میں ان سب کا کمانڈر ہوں، 34 ملکوں کے کمانڈو ہیں اور وہ سارے صف بستہ کھڑے ہوئے ہیں، اور یہ سلمان کا بیٹا، سلمان حمار کا بیٹا، یہ ان کو کمانڈ دے رہا ہے، فوج حملے کر رہا ہے، فلاں پہ اٹیک کر دو، فلاں پہ اٹیک کر دو، کنٹرول روم میں بیٹھا ہوا ہے آنکھیں بند کر کے کہ میں عنقریب یہ سارا نظام عالم فتح کر لوں گا میں سارا، وہ ابھی شیخ چلی کی آنکھیں بند ہیں تو یہ حرکتیں کر رہا ہے، عنقریب ٹوکرا الٹنے والا ہے انشاءاللہ اس کا، یہ شک نہیں ہے، یہ سب اب دیکھ رہے ہیں اس میں کہ یہ ٹوکرا عنقریب الٹنے والا ہے، چونکہ جو حرکتیں جنون انہوں نے شروع کیا ہے وہ جنون ان کی بساط کو ختم کر دے گا، یہ خود اپنی جنون کے ہاتھوں تباہ ہو جائیں گے، لیکن مومنین ہوشیار رہیں، خبردار رہیں، قلم سے، سخن سے، ہر ممکنہ طریقے سے تمام مسلمین، اس وقت ان کے آپس میں ہم آہنگی، یکجہتی کی ضرورت ہے، اتحاد کی ضرورت ہے، اور جو شیطان نقشہ، جو کارڈ استعمال کرنا چاہتا ہے اس وقت، وہ کارڈ اسے استعمال نہ ہونے دیں، یہ مومنین و مسلمین کی بصیرت ہے کہ وہ یہ کام کریں، یہ اس وقت ہوگا کہ تھوڑا سا اپنی چھتریوں سے، تعصب سے، چھتری امبریلا ازم سے تھوڑا سا دوری اختیار کریں، بعد میں امبریلے لہرانے کے لیے کافی وقت موجود ہے، اس قسم کے نازک حالات کے اندر جو تقاضا ہوتا ہے وہ سارے مومنین و بزرگان و علماء سب کے سب مل کر انشاءاللہ اس کو پورا کریں، وفا کریں اس عہد کے ساتھ جو مومن ہونے کی وجہ سے ہم سب کے اوپر اللہ کی جانب سے یہ عہد بنتا ہے، اللہ تعالیٰ اس عہد کو وفا کرنے کی توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ۔ حوادث، کچھ ملکی حالات ہیں، خوب آپ دیکھ رہے ہیں کہ پہلے اشارہ کیا تھا کہ خود زنی ایک روش ہے، اسٹریٹجی ہے اس وقت دنیاوی سیاست میں اور ملکوں کے اندر، کہ اپنے ساتھ کوئی حادثہ کر کے پھر دوسرے کو بہانہ ہو دوسرے کے اوپر حملہ کرنے کا، پٹھانکوٹ کا واقعہ جو انڈیا میں ہوا، اور اب اس کو زیر عناصر پاکستان سے بھی اس میں دخیل ہیں، لاڈلے قسم کے ایسے یہاں گروہ رہے ہیں، مقتدر لوگوں کے لاڈلے گروہ، تو ان کے ڈال کے باہر کیف، یہ بھی اسی طرح کے واقعات میں سے ہیں کہ خود زنی کر کے، خود سے کچھ حادثات خلق کر کے پھر دوسرے کے اوپر ڈال کر اور تسویہ حساب کیا جائے، یہ کلچر عام ہوگا، یاد ہوگا، میں نے یہیں جمعے کے خطبے میں کہا تھا کہ یہ خود زنی پیرس کے واقعہ کے وقت کہا تھا کہ اب باری انڈیا کی ہے، کہ انڈیا نے یہ کام کرنا ہے، خود زنی کر کے پھر پاکستان کو اس نے گھیرنا ہے، ہمارے جو ذمہ داران ہیں حکومتی،
سول فوجی سارے اب یہ ہفتہ جو گزرا ہے اس ہفتے میں سب اس ٹینشن میں ہیں کہ کس طرح یہ ٹالا جائے یہ خطرہ جو اس وقت ان کے سر پہ بن آیا ہے اس واقعے سے. خوب یہ بھی ایک خطرناک کام ہے, اور اس اسٹریٹجی خود زنی والی اسٹریٹجی ظاہر ہے سب عمل کریں گے اس کے اندر, ملک کے اندر بھی اور باہر بھی, اور جو ان کے عام حالات میں نہیں کر سکتے جو کام, وہ اس قسم کے حالات بنا کر غیر معمولی ان غیر معمولی حالات سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں کہ خداوند تعالیٰ انشاءاللہ پاکستان کو اس قسم کی بلاؤں سے محفوظ فرمائے. اب شہر میں خود گوجرانوالہ ناامن شہر بن گیا ہے, بہت ناامن شہر, مسلسل واقعات ہو رہے ہیں. یہاں کے مومنین بھی ہوشیاری کے ساتھ اپنے مساجد امام بارگاہیں, چونکہ اس وقت جو پنجاب میں خبروں میں آ رہا ہے گوجرانوالہ سب سے سر فہرست جا رہا ہے حوادث و واقعات و جرائم میں, کہ آئے دن کوئی نہ کوئی نشانہ بن رہا ہے. البتہ فرقہ وارانہ تو ابھی تک اس میں نہیں ایسا کوئی تاثر ملا, لیکن حالات جس طرح کے ہیں کہ صفورہ واقعے کا جو صفورہ گوٹ واقعے کا جو مجرم تھے وہ بھی یہیں سے گوجرانوالہ سے ہی پکڑے گئے ہیں, اور گوجرانوالہ میں مومنین پورے پاکستان میں اور خصوصاً یہاں کے مومنین آگاہ رہیں, بیدار رہیں, اپنی مساجد امام بارگاہیں مدارس ہر چیز شخصیات خود بھی ہوشیار رہیں. ڈاکٹر صاحب تھے انہیں نشانہ بنایا گیا دو ہفتے پہلے, پھر اس کے بعد کچھ اور لوگ, کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو جو زخمی ہیں خدا انہیں شفا عطا فرمائے انشاءاللہ. بارگاہ بھی ناامن شہر بن گیا ہے, اور یہاں گوجرانوالہ کی انتظامیہ اور ان کو زیادہ توجہ کی ضرورت ہے, لیکن مومنین اپنے طور پر محفوظ رہیں, اپنے حفاظتی تدبیروں کے ساتھ رہیں کہ جب ناامنی آتی ہے تو اس کے لیے حفاظتی تدبیریں بھی ہونی چاہیے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس شہر کے اور پاکستان بھر کے تمام شہریوں کو خدا ان مجرموں کے شر سے خداوند تعالیٰ محفوظ فرمائے انشاءاللہ. دعا گو ہیں خداوند تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں, اللہم بحق اسمک العظیم الاعظم الاعز الاجل الاکرم, یا اللہ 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 یا اللہ. خدا بندہ بحق اسماء حسنا خود, بحق رسول اللہ, بحق آل رسول, بحق اولیاء, بحق انبیاء, بحق شہداء, خدا بندہ امت اسلامیہ کو ظلم و ستم سے نجات عطا فرما, ان ظالمین کو ظلم سمیت نیست و نابود فرما, امت اسلامیہ کو تفرقہ و نفرت سے نجات عطا فرما, خدا بندہ امت اسلامیہ کو فتنوں سے رہائی عطا فرما, ان فتنہ گروں کو فتنوں سمیت نیست و نابود فرما, فتنہ تکفیریت کو محو فرما, اس کے حامیوں اور بانیوں کو رسوا فرما. خدا بندہ بحق محمد و آل محمد حزب اللہ کو کامیابی نصیب فرما, سید مقاومت سید حسن نصر اللہ کی حفاظت فرما, رہبر معظم انقلاب اسلامی کا سایہ دراز فرما, انقلاب اسلامی کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما, انقلاب اسلامی کو انقلاب امام زمان سے متصل فرما, مملکت پاکستان کی حفاظت فرما, اس ملک کو اندرونی بیرونی دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما, ملک کے ساتھ خیانت کرنے والوں کو رسوا فرما, ملک کے اندر امن و امان قائم فرما, فرقہ واریت, دہشت گردی, فتنہ و فساد اور نفاق پھیلانے والوں کو نیست و نابود فرما, ان کے حامی اور بانیوں کو رسوا فرما, پیروان امیر المومنین جہاں کہیں بھی ہیں, بالخصوص سعودی عرب میں, یمن میں, بحرین میں, شام میں, لبنان میں, عراق میں, افغانستان میں, نائجیریا میں, دیگر مقامات پر, پروردگارہ ان سب کو عزت و مال و جان و ناموس کی حفاظت فرما. خدا بندہ اپنے ولی حق ولی اللہ العظم جل اللہ تعالی فرج و شریف کا جلد از جلد ظہور فرما, ہمیں حضرت کے اعوان و انصار میں سے ہونے کی توفیق عطا فرما, ملت اسلامیہ کے اندر اتحاد و وحدت قائم فرما, ملت تشیع کے اندر وحدت و اتفاق قائم فرما, ملت پاکستان کے اندر وحدت و اتفاق قائم فرما, اس ملت کے اندر بیداری و شعور عطا فرما. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد.